ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سورة الأنعام آية 141. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات. اور اللہ وہی ذات ہیں جنہوں نے باغات پیدا کیے، چھپروں پر چڑھائے ہوئے باغات اور ایسے جو چھپروں پر نہ چڑھائے جاتے ہوں. اس سے مراد یہ ہے کہ وہ باغات جن کی بیلیں ایسی ہوں جو درختوں پر چڑھ جاتی ہیں، جیسے انگور وغیرہ، اور وہ جو چھپروں پر نہ چڑھائے گئے ہوں وہ ہیں کہ جن کی بیلیں اوپر نہیں چڑھتی بلکہ نیچے ہی رہتی ہیں، جیسے تربوز وغیرہ اور یہ اس طرح کی چیزیں. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ سب کچھ بھی اللہ نے ہی پیدا کیا، اور کھجور کے درخت وہ بھی اللہ نے ہی پیدا کیے، وزرع اور کھیتی بھی اللہ نے ہی پیدا کی، اور ایسے پھل اور جن کے پھل مختلف ہیں، یعنی یہ جو تمام چیزیں بتائیں ان کے پھل مختلف ہیں. پھل مختلف ہونے کا ایک مطلب یہ ہے کہ یہ مثال کے طور پر ایک کھجور ہے اور ایک کھیتی کسی اور چیز کی ہے، یہ آپس میں مختلف ہے. اور اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ کھجور ہے لیکن اس کی کئی ایک اقسام ہیں، آم ہیں، ہیں آم جنس کے لیکن اقسام کے ہیں، تو سب اللہ نے پیدا کیا. اور زیتون اور انار ایک دوسرے سے ملتے جلتے بھی ہیں اور نہ ملتے جلتے بھی ہیں. ملتے جلتے سے مراد کہ شکل و شباہت میں ایک جیسے ہیں، رنگت کبھی کبھی ایک جیسی ہوتی ہے، اور نہ ملنے سے مراد کیا ہے کہ ان کی اقسام مختلف ہوتی ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے پھل میں سے کھاؤ، جب وہ پھل دے، جو کھیتی پھل دے اس میں سے کھاؤ، اور اس کا حق اس کی کٹائی کے دن ادا کرو، اور حد سے نہ گزرو، یقیناً وہ حد سے گزرنے والوں سے محبت نہیں رکھتا. یہ عشر ہے زکوٰۃ کے علاوہ، جو چیز اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے مال میں فرض کر رکھی ہے اس کا نام عشر بھی ہے. عشر کا کیا مطلب ہے؟ عشر ہوتا ہے زمین کی نباتات، زمین سے جو چیزیں نکلتی ہیں ان پر عشر. اور اس کا قاعدہ کیا ہے؟ قاعدہ یہ ہے کہ جس دن کٹائی کی جائے گی، جو بھی فصل ہوگی، کوئی بھی فصل ہو، جس دن اس کی کٹائی ہوگی اس میں سے اس کا عشر دے دیا جائے گا. لیکن اس عشر کا بھی قاعدہ ایسے ہے کہ اگر تو وہ زمین ایسی ہو کہ جس کو آسمانی پانی سے سیراب کیا جاتا ہو، ظاہر ہے کہ اس میں کسی آدمی کی محنت اور طاقت نہیں ہے، تو ایسی زمین، ایسی کھیتی باڑی کہ جس کو سیراب کرنے کے لیے آسمانی پانی وہ ہو، بارش کا پانی ہو، تو اس میں سے 10 من میں سے 1 من یہ عشر ہوگا، جس کو ہم عشر کہتے ہیں. عشر کا ویسے لفظی معنی ہے 10واں حصہ. لیکن اگر وہ ایسی زمین ہو کہ جس کو آپ نہر کے ذریعے سے، ٹیوب ویل کے ذریعے سے، یا جس میں آپ کی محنت شامل ہے اس کے ذریعے سے پانی پلاتے ہیں، اس کے ذریعے سے سیراب کرتے ہیں، اس میں نصف عشر ہے. نصف عشر کا مطلب کیا ہوا؟ 20 من میں سے 1 من. عشر کا مطلب 10 من میں سے 1 من، اور نصف عشر کا مطلب 20 من میں سے 1 من، یا دوسرے لفظوں میں اس کو نصف عشر بھی کہتے ہیں. عشر کا مطلب 10واں حصہ، اور نصف عشر کا مطلب 5واں حصہ. 5واں حصہ سے مراد یہ، جیسے 10 من ہے تو اس کا نصف عشر کیا ہوگا؟ آدھا من. وَمِنَ الْأَنْعَامِ، اور اللہ تعالیٰ نے جانوروں میں سے کچھ ایسے جانور پیدا کیے کہ جو بوجھ اٹھانے والے ہیں، جیسے بیل وغیرہ، اگرچہ اس کو بوجھ اس پر لادا نہیں جا سکتا لیکن پھر بھی کھینچتے ہیں اس کو لے کر، تو اس میں شامل ہیں. اور کچھ جانور ہیں جو زمین سے لگے ہوئے ہیں، یعنی جو بوجھ نہیں اٹھانے والے، بکریاں وغیرہ. اللہ فرماتے ہیں کہ ان میں سے کھاؤ جو اللہ نے تمہیں رزق دیا، اور شیطان کے قدموں کے پیچھے مت چلو. اس کا مطلب یہ ہے کہ شیطان کے کہنے پر ان چیزوں کو غیر اللہ کے نام پر نہ دو، اور ان چیزوں میں اپنی مرضی سے حلال حرام کے قاعدے مت بناؤ، اور شیطان سے بچ جاؤ، بلا شبہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. 8 قسمیں ہیں،
یار اس میں جو بتائی جا رہی ہیں اس میں چار اقسام ہیں اور ان میں مذکر اور مؤنث دونوں کو داخل کر کے آٹھ اقسام بنائی گئی، اور ان کے بیان کا مقصود یہ ہے کہ تم جو اپنی مرضی سے کہہ دیتے ہو کہ فلاں جانور کے پیٹ میں اگر تو مادہ ہے تو فلاں مرد یا خواتین اس کو کھائیں گے اور دوسرے نہیں کھائیں گے، اگر وہ مردہ پیدا ہوا بچہ جو فلاں اونٹ یا گائے کے اونٹنی یا گائے کے پیٹ میں ہے تو اگر وہ مردہ پیدا ہوا تو مرد و خواتین دونوں کھا سکیں گے، اگر زندہ پیدا ہوا تو یہ کھا سکیں گے یہ نہیں کھا سکیں گے، تو اللہ نے فرمایا کہ یہ ساری چیزیں بنائی تو اللہ تعالیٰ نے ہے، پیدا تو اللہ تعالیٰ نے کی ہے، تو تم یہ جو کرتے ہو کہ اگر زندہ ہے تو تب سب نہیں کھا سکتے، مردہ تو سب نہیں کھا سکتے، اگر عقلی اعتبار سے دیکھا جائے تب بھی تمہاری یہ غلطی ہے، اگر عقلی اعتبار سے دیکھا جائے تب بھی کوئی لاجک نہیں بنتی، اور اگر اس اعتبار سے دیکھا جائے کہ تمہیں اس کا کہا کس نے تب بھی تم غلط ثابت ہوتے ہو، تو اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں مشرکین مکہ کی ان شرکی عادات کو عقلی طور پر بھی اور نقل کے اعتبار سے بھی، یہاں پہ نقلی طور پر کہا جاتا ہے عقلی اور نقلی، یہ اصطلاح ہے عقلی اور نقلی کا مطلب یہ ہے کہ عقلی سے مراد جو عقل سے سمجھ جانے والی باتیں ہیں بغیر دلیل کے، اور نقل سے مراد ہے دلیل والی باتیں، اس کی کوئی دلیل بتاؤ، اللہ فرماتے ہیں کہ آٹھ قسمیں ہیں، بیل میں سے دو یعنی مذکر اور مؤنث اور بکری میں سے دو، آپ ان کو کہہ دیجئے کہ کیا اس نے دونوں نر حرام کیے ہیں یا دونوں مادہ، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو تم کہتے ہو کہ اگر یہ مادہ ہے تو فلاں فلاں کے لیے حرام ہے فلاں کے لیے حلال ہے، اور نر ہے تو فلاں کے لیے حلال فلاں کے لیے حرام، زندہ ہے تو فلاں کے لیے حلال فلاں کے لیے حرام، تو آپ ان سے پوچھیے کہ یہ دونوں نر حرام کیے ہیں اللہ تعالیٰ نے یا مادہ حرام کیے ہیں، یا وہ بچہ جس پر دونوں ماداؤں کے رحم لپٹے ہوئے ہیں یعنی جو رحم میں ہے، مجھے کسی علم کے ساتھ بتاؤ اگر تم سچے ہو، یعنی پہلے تو کہا کہ عقلی طور پر بتاؤ، پھر کہا کہ کوئی علم تمہارے پاس ہے کوئی دلیل ہے تو اس کے مطابق تم بتاؤ، تو یہ ہو گئے چار، یہ ہو گئے بھیڑ اور بکری اور ان کے مذکر اور مؤنث، چار یہ ہو گئے، وَمِنَ الْإِبِلِ اثْنَيْنِ وَمِنَ الْبَقَرِ اثْنَيْنِ اور اونٹوں میں سے دو اور گایوں میں سے دو، کہہ دیجئے کیا اس نے اللہ تعالیٰ نے نر حرام کیے ہیں یا دونوں مادہ، یا وہ بچہ یعنی جس پر دونوں ماداؤں کے رحم لپٹے ہوئے ہیں یعنی جو رحم مادر میں ہیں، یا تم اس وقت حاضر تھے جب اللہ نے تمہیں اس بات کی وصیت کی تھی کہ یہ جو اگر کسی جانور کے پیٹ میں اگر مادہ ہوا تو یہ مرد کھائیں گے یا نہیں کھائیں گے، یا اگر وہ مردہ پیدا ہوا تو سب لوگ کھا لیں گے، تو کیا اللہ نے تمہیں اس کی وصیت کی تھی، پھر اس سے زیادہ ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے، آگے میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، آیات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹ باندھنا یہ شرک سے بھی بڑا گناہ ہے، شرک سے بڑا گناہ کس طرح ہے کہ شرک میں بھی اصل میں اللہ تعالیٰ پر جھوٹ ہی باندھا جا رہا ہوتا، تو شرک بھی اس وجہ سے سب سے بڑا گناہ ہے کہ اس کی اصل یہ ہے، پھر اللہ فرماتے ہیں فمن اظلم، پھر اس سے زیادہ ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے تاکہ لوگوں کو بغیر علم کے گمراہ کر دے، بے شک اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتے، بغیر علم کے گمراہ کر دیں، تو یہ جب لوگوں کے پاس علم نہ ہو اور وہ لوگوں کو فتوی دینا شروع کر دیں تو یہ لوگوں کو گمراہ کر دیتے ہیں، قل لا اجد فیما اوحی الی محرما، کہہ دیجئے کہ میں اس وحی میں جو میری طرف کی گئی ہے کسی کھانے والی چیز کسی کھانے والے پر کسی بھی کھانے والی چیز کو حرام نہیں پاتا ہوں جسے وہ کھائے سوائے اس کے کہ وہ مردار ہو، یعنی اللہ کے رسول یہ کہہ رہے ہیں کہ تم اپنی مرضی سے یہ جو چیزیں حرام اپنے لیے قرار دے رہے ہو، فلاں کا بچہ فلاں مردہ ہے زندہ پیدا ہوا تو حلال ہے حرام ہے مردہ پیدا ہوا تو حلال ہے وغیرہ، یہ جو تم حرام قرار دیتے ہو اللہ تعالیٰ نے جو چیز مجھ پر وحی کی ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کے مطابق تو یہ ساری چیزیں حرام نہیں ہیں، کون سی چیزیں حرام ہیں وہ یہاں پر اس آیت میں بتا دیں، ایک یہ کہ وہ مردار ہو، دوسرا یہ کہ وہ بہایا ہوا خون ہو، جب ذبح کرتے ہیں تو خون جو نکلتا ہے وہ حرام ہے، خنزیر کا گوشت ہو وہ حرام ہے اور بلکہ وہ تو گندگی ہے، اور یا اسی طرح ہر وہ چیز حرام ہے جو نافرمانی کا باعث ہو کھانے پینے میں، جو نافرمانی کا باعث بن جائے اللہ تعالیٰ کی، اور جس پر غیر اللہ کا نام پکارا گیا ہو وہ حرام ہے، اچھا پھر جو مجبور کر دیا جائے اس حال میں کہ نہ بغاوت کرنے والا ہو اور نہ ہی حد سے گزرنے والا، تو بے شک آپ کا رب بہت،
باہر گیا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو حرام چیزیں ہیں، ان حرام چیزوں میں اگر کوئی شخص بوقت مجبوری، اور مجبوری بھی وہ کہ اس کی جان جا رہی ہو، ہمارے ہاں تو آج کل ہر چیز کو مجبوری بنا دیا، کسی سے کچھ بھی پوچھو اگر وہ حرام کر رہا ہو، پوچھا جائے کیوں کر رہے ہو، کہتا ہے مجبوری. سود کھانے والے مجبور ہیں، شراب پینے والے مجبور ہیں، سگریٹ پینے والے کہہ رہے مجبور ہیں، یعنی ہر بات میں جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت ہے وہ مجبوری. تو اسلام نے اصل میں مجبوری کس کو قرار دیا؟ جس کے بغیر چارہ ہی نہیں ہے، زندگی ہی نہیں ہے جس کے بغیر. تو وہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر کوئی ایسا ہو مجبور، تو وہ بغاوت کرنے والا نہ ہو، حد سے گزرنے والا نہ ہو، اور اس حال میں اگر وہ کھا لے اور اتنا کھا لے، بغاوت کرنے والا نہ ہو، مطلب کہ وہ اس حرام چیز کا حلال ہونے کا عقیدہ نہ رکھے، یہ ہے بغاوت، یہ ہے بغاوت نہ کرنے والا ہو. اور ولا عادن کا مطلب حد سے گزرنے والا نہ ہو، کہ وہ اس کے بارے میں جو یہ چیزیں جن کا حرام کا ذکر ہوا، حرام کا عقیدہ رکھتے ہوئے کھائے، لیکن صرف اتنی کھائے کہ جس سے جان بچ جائے، اس سے بعد اس کے بعد رک جائے. تو اگر کوئی ایسا ہوگا تو اللہ تعالیٰ اسے بہت معاف کرنے والے اور اللہ رحم کرنے والے ہیں. وعلی الذین ہادوا، اور ان لوگوں پر جو یہودی بن گئے تھے، ہم نے ہر ناخن والا جانور حرام کر دیا، یعنی جن جانوروں کے، پرندوں کے یا جانوروں کے ناخن ہوتے ہیں، ان کو ہم نے حرام ان پر کر دیا تھا. اور اس طرح گائے اور بکریوں میں سے ہم نے ان پر دونوں کی چربیاں حرام کر دی تھیں، ان لوگوں پر گائے اور بکری کی چربی حرام تھی، سوائے اس چربی کے جو ان کی پشتوں یا انتڑیوں پر ہوتی تھی، پشتوں پر جیسے وہ دمبے کی جو چکی ہوتی ہے پیچھے جو چربی، وہ حلال تھی، یا جو انتڑیوں کے ساتھ لگی ہوتی ہے وہ حلال تھی، باقی سب چربی حرام تھی. یہ ہم نے انہیں ان کی سرکشی کی جزا دی تھی، بدلہ دیا تھا، یعنی یہ چیزیں جو حرام قرار دی گئی تھی ان پر، یہ طیب اور پاک ہیں، ان کی سرکشی کی وجہ سے ان پر حرام قرار دی گئی. وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اور یقیناً بلا شبہ ہم سچے ہیں. فَإِن كَذَّبُوكَ، سو اگر وہ آپ کو جھٹلائیں تو آپ کہہ دیجئے کہ آپ کا رب بڑی ہی وسیع رحمت والا ہے، اور اس کا عذاب مجرم لوگوں سے ہٹایا نہیں جا سکتا. بھائی یہ کیا بات ہوئی کہ اگر وہ جھٹلائیں تو آپ ان سے بتائیں کہ اللہ وسیع رحمت والے ہیں؟ یہ نصیحت ہے کہ وہ آپ کو نہ جھٹلائیں. اگر وہ آپ کو جھٹلائیں تو ان سے کہیں کہ ابھی بھی توبہ کر لیں، اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے. اگر توبہ نہ کی تو پھر اللہ کا عذاب مجرم قوم سے کوئی ہٹا نہیں سکتا. سیقول الذین اشرکوا، عن قریب وہ لوگ کہیں گے جنہوں نے شرک کیا، اگر اللہ چاہتے تو ہم شریک نہ بناتے، نہ ہمارے باپ دادا، اور نہ ہم کوئی چیز حرام ٹھہراتے. اللہ اکبر. ان لوگوں نے اپنی برائیوں اور اپنے جرموں کو کس کی طرف منسوب کر دیا؟ تقدیر کی طرف، کہ اگر اللہ نہ چاہتے تو ہم یہ نہ کرتے، اللہ نہ چاہتے ہم شرک بھی نہ کرتے، اللہ نہ چاہتے تو ہمارے آبا و اجداد ان چیزوں کو حرام بھی قرار نہ دیتے. یہ مشرکین کا وصف. اور آج واللہ ہی عجیب بات ہے کہ ہمارے بہت سارے لوگوں میں، خاص طور پہ جو ان تعلیمی اداروں میں ہیں، ان میں ایک بہت بڑی تعداد ہے ایسے لوگوں کی کہ جو بالکل تقدیر کا بہانہ بناتے ہیں نافرمانی پر. ان سے کہا جائے کہ آپ نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ بھائی اگر اللہ چاہیں گے تو پڑھ لیں. اس کا اپوزٹ مطلب کیا نکلا؟ کہ ہم جو نماز نہیں پڑھ رہے ہیں وہ اللہ نہیں چاہ رہے. اور مشرکین نے کیا کہا؟ کہ اگر اللہ چاہتے تو ہم شرک بھی نہ کرتے، اور ہمارے آبا و اجداد مختلف چیزوں کو حرام بھی قرار نہ دیتے. نہ ہم شرک کرتے، نہ ہمارے آبا و اجداد شرک کرتے، نہ ہم ان چیزوں کو حرام قرار دیتے، نہ ہمارے آبا و اجداد. تو یہ فرق ہے ایک مشرک، منافق، فاسق میں، اور ایک مومن میں. کہ مشرک، منافق اور فاسق یہ تقدیر کو بہانہ بناتا ہے اپنی نافرمانی کے وقت، اور مومن آدمی تقدیر سے کیا لیتا ہے؟ تقدیر سے سبق سیکھتا ہے، حوصلہ پکڑتا ہے. کب؟ جب اس پر کوئی مصیبت آتی ہے. جب مصیبت آتی ہے تو وہ کیا کہتا ہے؟ کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھی ہوئی تھی میرے لیے، اور تھی میرے ہی اپنے ہی سبب کی وجہ سے، میرے گناہوں کا سبب تھا لیکن میرے اللہ نے لکھی ہوئی تھی. تو وہ اس تقدیر کو پیش کر کے اپنے آپ کو تسلی میں لے آتا ہے، اپنے آپ کو پرسکون کر لیتا ہے، جبکہ دوسرے اس کے جو برعکس لوگ ہیں وہ تقدیر کا بہانہ بنا کر حرام چیزوں کو حلال اور حلال کو حرام ٹھہراتے ہیں. اسی طرح ان لوگوں نے جھٹلا دیا جو ان سے پہلے تھے، یہاں تک کہ انہوں نے ہمارا عذاب چکھ لیا. آپ کہہ دیجئے کیا تمہارے پاس کوئی علم ہے کہ تم اسے ہمارے لیے نکالو؟
یعنی یہ جو چیزیں تم کہتے ہو کہ اگر اللہ چاہتے تو ہم شرک نہ کرتے، یہ اس طرح کی جو باتیں کرتے اس کو بھی دلیل ہے، یا جو تم حلال حرام ٹھہراتے اس کو بھی دلیل ہے، تو لاؤ، تم تو گمان کے سوا کسی چیز کی پیروی نہیں کر رہے، اور تم اس کے سوا کچھ نہیں کہ اٹکل دوڑاتے ہو، یعنی تکے لگاتے ہو، لگ گیا تو لگ گیا، نہ لگا تو نہ۔ قل فللہ الحجۃ البالغہ، کہہ دیجئے کہ پھر کامل دلیل، وہ دلیل جو مقصود تک پہنچنے والی ہے، وہ صرف اللہ کی دلیل ہے۔ اور اللہ کی دلیل کیا ہے؟ کہ تم لوگوں کو جب اللہ نے حلال حرام کے بارے میں کوئی بات بتائی نہیں تو تم اپنی طرف سے کیوں کرتے ہو؟ اور اسی طرح عقلی طور پر بھی یہ غلط ہے۔ سو اگر وہ چاہتے تو تم سب کو ضرور ہدایت دے دیتے۔ وہ کہتے تھے کہ اگر اللہ چاہتے تو ہم شرک نہ کرتے، اللہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ چاہتے تو تم سب کو ہدایت دے دیتے۔ کیا مطلب؟ وہ لوگ اپنی نافرمانی پر اللہ کی تقدیر کا بہانہ بناتے ہیں، اور اللہ یہ کہتے ہیں کہ اگر تقدیر کے ہاتھوں تم مجبور ہوتے تو تم نافرمانی کر سکتے تھے، بھلا اگر میں نے تمہیں مجبور ہی کرنا ہوتا تو دنیا میں کوئی نافرمانی نہ ہوتا۔ کیا کوئی بندہ، کیا کوئی پولیس والا یہ چاہتا ہے کہ کوئی نافرمانی کرے، قانون توڑے؟ اگر اس کو اختیار مل جائے پولیس والوں کو، تو وہ تو سارے لوگوں کو بالکل قانون کا پابند بنا دے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس قول کو رد کیا۔ قل هلم شهداءكم، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اپنے گواہ لاؤ جو یہ گواہی دیں کہ واقعی ہی اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں حرام کی ہیں۔ یعنی کوئی گواہ لے آؤ اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ کتاب کے علاوہ، کوئی اور گواہ لے آؤ، اور وہ گواہ بھی گواہی کس بات کی دیں گے؟ ہاں یہ بات میں نے فلاں سے سنی اور اس نے فلاں سے سنی کہ اللہ نے یہ کہا تھا یا کسی رسول نے کہا تھا کہ یہ چیزیں گناہ ہیں۔ پھر اگر وہ شہادت دے دیں تو آپ ان کے ساتھ شہادت مت دیجیے۔ یہ کیوں کہا گیا کہ اللہ نے پہلے یہ کہا کہ ان سے کہیں کہ کوئی بندہ لاؤ کہ جو کہے کہ واقعی یہ چیزیں حلال یا حرام ہیں، سمجھدار۔ لیکن اگر وہ شرک کی لت میں پڑا ہوا تو اللہ پر جھوٹ بولنے سے باز نہیں آئے گا۔ تو اگر وہ جھوٹ بول دے تو آپ نے کیا کہنا ہے اللہ کے رسول؟ آپ کہیے کہ اگر آپ گواہی دیتے بھی ہوں تو میں گواہی نہیں دیتا۔ اور ان لوگوں کی خواہشات کے پیچھے مت چلیے، ان کی خواہشات کا نہ مانیے جن لوگوں نے ہماری آیات کو جھٹلا دیا، اور جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے اور وہ اپنے رب کے ساتھ برابری کرتے ہیں، یعنی شرک بناتے ہیں، شریک ٹھہراتے ہیں۔ قل تعالوا، کہہ دیجئے کہ آؤ میں تلاوت کروں تم پر کہ تمہارے رب نے تم پر جو چیزیں حرام کی ہیں۔ یہاں اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام چیزوں کی ایک فہرست گنوائی، اور یہ 10 چیزیں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے حرام کہا کہ جو حرام ہیں۔ یعنی حرام چیزیں صرف کھانے پینے کے اعتبار سے نہیں ہیں، حرام چیزیں صرف چند ایک نہیں ہیں، بلکہ ان چیزوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام قرار دیا۔ دیکھیے کون کون سی چیزیں۔ سب سے پہلی چیز، اللہ تشرکوا باللہ شیئا، شرک اللہ کے ساتھ کسی بھی طرح کا، ذرہ برابر بھی شرک نہ کرو۔ دوسری چیز، والدین کے ساتھ احسان کرو، تو حرام کیا ہوا؟ والدین کے ساتھ احسان نہ کرنا۔ تیسری چیز، اپنی اولاد کو فقیری کی وجہ سے، تنگی کی وجہ سے قتل نہ کرو۔ ہم ان کو بھی، ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں اور ان کو بھی رزق دیتے ہیں۔ چوتھی چیز، جو فحش چیزیں ہیں، جو صریحاً برائیاں اور گناہ ہیں یا فحاشی اور عریانی ہیں، اس کے قریب مت جاؤ، چاہے وہ ظاہر ہو چاہے وہ چھپی بھی ہو۔ کتنی ہوگی؟ 4۔ پانچویں نمبر پر، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، اور تم اس جان کو قتل مت کرو جس کو قتل کرنا اللہ نے حرام قرار دیا سوائے حق کے۔ حق سے مراد کیا ہے؟ شادی شدہ زنا کر لے، کسی کو نا حق قتل کر دے، بدلے میں قتل کیا جائے گا، یا وہ مرتد ہو جائے گا۔ ذالکم وصاکم بہ لعلکم تعقلون، یہ وہ چیز ہے، یہ وہ احکامات ہیں کہ جن کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں تاکیدی حکم دیا، وصیت کی ہے کہ تم ان کا خیال رکھو تاکہ تم عقل اختیار کر سکو۔ 5 چیزیں یہ ہوگی جو حرام ہیں۔ اس کے بعد، ولا تقربوا مال الیتیم، یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ۔ 6۔ الا بالتی ہی احسن، ہاں یتیم کا مال اگر استعمال کرنا ہے تو اچھے طریقے سے کرو۔ کیا مطلب؟ جو حلال طریقہ ہے، جو اسلام نے بتایا، پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں۔ حتی یبلغ اشدہ، یہاں تک کہ، اور وہ مال تب تک استعمال کر سکتے ہو اچھے طریقے سے، حلال طریقے سے، جب تک کہ وہ بلوغت کو نہیں پہنچتے، بالغ ہو جائیں تو ان کا مال ان کو واپس لوٹا دو۔ 7ویں نمبر پر، وَأَوْفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ، ماپ کو اور تول کو انصاف کے ساتھ پورا کرو، ماپ اور تول کو انصاف کے ساتھ پورا کرو۔ لا نکلف نفسا الا وسعها، ہم کسی بھی چیز
ہم کسی بھی نفس کو اس کی طاقت سے بڑھ کر تکلیف نہیں دیتے. اور آٹھویں نمبر پر وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا، جب بھی تم بات کوئی کرو تو انصاف کی بات کرو، وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى، اگرچہ وہ بات تمہارے قریبی رشتہ دار کے خلاف ہی ہو، لیکن جب بھی بات کرو انصاف کی بات کرو. وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا، اور دسویں چیز کیا ہے؟ اللہ کے وعدے کو پورا کرو، یعنی اللہ کے وعدے کو پورا نہیں کرو گے تو یہ بھی حرام چیز ہے. ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، یہ وہ چیز ہے کہ جس کی تمہیں اللہ نے وصیت کی تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. یہ دس چیزیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اپنے پیغمبر سے کہ آپ ان کو بتائیے کہ میں تم پر تلاوت کرتا ہوں کہ یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے تم پر حرام قرار دی. ان میں ایک چیز ہے کہ تم اپنی اولاد کو تنگی کی وجہ سے قتل نہ کرو. اس کا کیا مطلب ہے؟ مشرکین مکہ کہ اپنی اولاد کو قتل کرتے تھے؟ جی ہاں، وہ قتل کرتے تھے، بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے، بچوں کو اپنی اولاد کو قتل کرتے تھے. وہ دو سبب تھے، بیٹیوں کو قتل کرنے کے دو سبب تھے. ایک سبب یہ تھا کہ جھوٹی اور بغیر دلیل کے غیرت ان کو آتی تھی کہ بڑی ہو جائیں گی، کسی کے نکاح میں دینے پڑیں گی، جنگ ہوگی، کہ لونڈی نہ بن جائے. تو اس جھوٹی غیرت کی بنیاد پر وہ اپنی بچیوں کو پیدا ہوتے ہی چند دنوں کے بعد یا مہینوں کے بعد قتل کر دیا کرتے تھے، دفن کر دیا کرتے تھے یا ان کو. اور دوسرا سبب یہ تھا کہ یہ کھائیں گے کہاں سے، بچے کھائیں گے کہاں سے، اس لیے وہ ان کو قتل کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے یہاں پر پہلا دوسرا جو سبب ہے اس کا ذکر کیا کہ تم اپنے بچوں کو اس وجہ سے قتل نہ کرو کہ تمہارے پاس مال کی، اسباب کی تنگی ہے. اب بھائی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے اس معاشرے میں کیا ہو رہا ہو. پچھلے کئی سالوں سے مغرب سے ایک بات آئی، مغرب نے ایک پٹی پڑھائی، اور انہوں نے تو پٹی ہمیں یہ اس لیے پڑھائی کہ وہ لوگ اس چیز کو دیکھ رہے تھے جو کچھ سالوں کے بعد ہونے والی ہے. ہم لوگوں نے اس سبق کو جو ہمیں کفار نے، یہود و نصارہ نے پڑھایا، مغرب نے پڑھایا، ہم نے اس کو بڑے اخلاص سے لیا اور بڑے شوق سے اس پر عمل شروع کر دیا. وہ سبق کیا تھا؟ سبق انہوں نے ہمیں یہ دیا تھا کہ بچے دو ہی اچھے، بچے زیادہ پیدا نہ کرو. اور اس پر انہوں نے اعداد و شمار کیا پیش کیے کہ یہ اتنی آبادی ہے اور اتنی زمین سے پیداوار نکل رہی ہے، اتنے سالوں میں آبادی اتنے فیصد بڑھ جائے گی، پیداوار اتنی بڑھے گی نہیں، تو لہٰذا لوگ بھوکے مریں گے. یہ انہوں نے ظاہری طور پر لوگوں کے سامنے یہ چیز رکھی، لیکن پیچھے کیا چیز تھی؟ پیچھے وہ چیز تھی جو اب آ کر کچھ سالوں سے، کوئی پانچ سات سالوں سے بڑی واضح طور پر ظاہر ہو گئی. اور وہ کیا چیز تھی پیچھے؟ وہ یہ تھی کہ مسلمانوں کی تعداد، مسلمان دنیا بھر میں سب سے زیادہ بچے پیدا کر رہے ہیں. دنیا بھر میں جہاں کہیں بھی مسلمان ہیں ان کے بچے پیدا کرنے کی تعداد دوسروں سے زیادہ ہے. تو ان کو یہ ڈر ہوا کہ ہم ایک تو دنیا میں راگ الاپ رہے ہیں جمہوریت کا، دوسرے ان کے بچوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، اگر اسی حساب سے مسلمان بڑھتے رہے تو بہت جلد جمہوریت کے کلیے کے مطابق دنیا میں حکمرانی کن کی ہوگی؟ مسلمان. ابھی آپ یوٹیوب پہ دیکھیں کہ ایسے ویڈیوز ہیں، انہوں نے بالکل ایک سٹیٹس دیے ہوئے ہیں اور پورے اعداد و شمار کے ذریعے سے بتایا ہوا کہ اگر اسی طرح سے آبادی بڑھتی رہی تو کسی جگہ پر جہاں پر آج مسلمان کم ہیں 2025 تک مسلمان زیادہ ہو جائیں گے، کسی جگہ پر 2050 تک، اور 2050 تک تو اسی طرح آبادی بڑھتی رہی تو دنیا میں سب سے زیادہ ہر جگہ پر مسلمان ہوں، مسلمان بچے ہوں، مسلمان لوگ ہوں. اب ہم لوگوں نے اس کو کتنے اخلاص سے لیا؟ ہم لوگوں نے کہا کہ ہاں واقعی بچے دو ہی ہونے چاہیے، اس سے زیادہ ہونے ہی چاہیے. لوگوں نے فیملی پلاننگ شروع کر دی، فیملی پلاننگ شروع کر دی. ہر چیز میں غلطی ہے، بنیاد بھی غلط، نام بھی غلط. فیملی پلاننگ کا مطلب یہ ہونا چاہیے تھا بھائی، پلاننگ کس بات کی جاتی ہے؟ پلاننگ ہو جو بڑا، بہت بڑا کام ہو، بڑا پیچیدہ سا کام ہو، بڑا الجھا ہوا کام ہو. مثال کے طور پر ایک اسکول میں ایک ٹیچر ہے اور اس کے پاس پڑھنے کے لیے بچہ ایک یا دو آتے ہیں. اب اس ٹیچر کو ایک یا دو بچوں کے لیے کیا پلاننگ کرنی ہو؟ بھائی سادہ سی بات ہے، جو کچھ آپ نے پڑھانا ہے وہ پڑھا دیں گے آپ، کوئی خاص پلاننگ کی ضرورت تو نہیں ہے. پلاننگ کس کو چاہیے؟ ایک ٹیچر ہے، کلاس میں 10 بچے ہونے چاہیے، اس کے پاس 50 بچے ہیں. اب پتہ چلتا ہے کہ واقعی مجھے نا، میں پلاننگ کر رہا ہوں کوئی نا کہ بچے زیادہ ہیں. تو ہم نے فیملی پلاننگ کا نام کس کو دیا؟ بچے دو ہی اچھے. بھائی پلاننگ کا نام ہی دینا تھا فیملی پلاننگ کا، تو بچے ایک ایک گھر میں 12 12 14 14 15 15 بچے ہوتے تب آپ پلاننگ کرتے کہ بھائی اب ان کا کرنا کیا، پھر تو یہ نام بھی سوٹ کرتا تھا.
हमारे कुछ भाई हैं, उन्होंने अपने बच्चों के बारे में वाकई फैमिली प्लानिंग की, माशाल्लाह 8-8, 10-10 बच्चे हैं और सब के बारे में प्लानिंग कर रखी है कि अपनी तरफ से कोशिश ये होगी कि ये फलां फील्ड में जाएगा इस्लाम का काम करेगा, ये फलां फील्ड में जाएगा इस्लाम का खादिम होगा, बाकी तालीमात भी इसके पास होंगी, ये फलां में जाएगा और इस्लाम के इस हिस्से की खिदमत करेगा, ये फलां जगह पर जाएगा इस हिस्से की खिदमत करेगा, ये तो हुई ना प्लानिंग। तो हम लोगों ने क्या किया, असल सबब क्या है हमारे जहनों में फैमिली प्लानिंग का, असल सबब यह है कि बच्चे खाएंगे कहाँ से। और ये फैमिली प्लानिंग वो लोग भी कर रहे हैं जिनके पास कई नस्लों तक के लिए पैसा और माल मौजूद है। चले अगर फैमिली प्लानिंग करना ही होती तो गरीबों से कहते कि वो कर लेते, अमीर तो ना करते, अमीरों को तो बच्चे ज़्यादा होने चाहिए। लेकिन ये असल में शैतान का कहना है और ये सबसे पहले किसने किया था, मुशरिकीन मक्का। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में दो आयात नाजिल की जिनमें अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात कही कि फ़कर की वजह से बच्चों को कत्ल ना करो, एक आयत उमरा के लिए है और एक आयत फुकारा के लिए, दोनों को मना किया। यहाँ पर जो आयत है, ये जो आयत आयत नंबर 151, इसमें जो कहा गया वला तक्तुल औलादकुम मिन इमलाक, कि तुम अपने बच्चों को तंगी की वजह से कत्ल ना करो, ये है गुरबा के लिए, कि वाकई तुम में तंगी मौजूद है, पैसों की तंगी है, लेकिन इस वजह से तुम अपने बच्चों को कत्ल ना करो, नहनु नरज़ुकुकुम, हम तुम्हें रिज़्क दे रहे हैं ना, वह या उनको भी देंगे, आने तो दो उनको, पैदा तो होने दो उनको, देंगे रिज़्क। और दूसरी जो आयत जिसमें उमारा को कहा गया कि आप भी इस तरह की फैमिली प्लानिंग ना करो फ़क्र व फाका की वजह से कि बच्चे कम रखने हैं, तो उनको कहा कहा गया, वो सूरह इसरा की आयत नंबर 31 में कहा गया, उसमें क्या है, वला तक्तुलु औलादकुम खशियत इमलाक, तुम अपने बच्चों को तंगी के डर की वजह से कत्ल ना करो, यानी अभी तंगी तुम पे आई नहीं है लेकिन तुम डरते हो, तुम्हें इसका खौफ है कि कभी फ़क्र व फाका हम पर आइंदा सालों में आ सकता है, तो तुम इसकी वजह से उनको कत्ल ना करो, नहनु नरज़ुकुहुम व इय्याकुम, उनको भी हम रिस्क, हम ही रिस्क देंगे जिनके बारे में तुम कह रहे हो कि ये फ़कीर ना हो जाए, और तुम्हें भी तो हम ही रिस्क दे रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने दोनों तरह से मना कर दिया। जी हाँ, सवाल ये कि क्या कोई जायज़ औलाद में वक्फे की कोई जायज़ सूरत है, जायज़ सूरत असल में इस्लाम का जो निज़ाम है ना, वो अगर उसके मुताबिक चला जाए तो इस्लाम की तरतीब ऐसी है कि उसमें बड़ी हिकमत नज़र आती है और वह बिल्कुल एक मुनासिब और मुतदिल चीज़ है। मसलन इस्लाम ने क्या कहा कि बच्चा पैदा होने के बाद उसको दूध कितना पिलाया जाए, 2 साल, और 2 साल का वक्फा बेहतरीन वक्फा है, और यही चलता आ रहा था हर जगह पर, यही था जब तक कि फैमिली प्लानिंग के चर्चे नहीं थे, तो तब यही था। अच्छा, वैसे ये भी अल्लाह का शुक्र है फैमिली प्लानिंग के जब चर्चे हुए तो उसके बाद भी बच्चे बढ़ेंगे हमारे, अल्हम्दुलिल्लाह कम नहीं हुए। अच्छा, ये सिस्टम चलता आ रहा था कि इतना वक्फा होता था और अल्लाह की तरफ से ही कुदरती तौर पर इतना वक्फा हो जाता था, तो बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ते रहते थे, सब ठीक था। अब अगर वाकई ही किसी की हालत ऐसी ख़राब है, ऑपरेट करने के ज़रिए से बच्चों की पैदाइश हो रही है, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी है, और वाकई कोई अदल और इंसाफ वाला दीनदार डॉक्टर मेल या फीमेल वो कहे कि इनमें इतना वक्फा मुनासिब है, तो वो उसके एतबार से वक्फा करने में कोई हर्ज नहीं है। डॉक्टर दीनदार होना चाहिए, जो डॉक्टर इसी एजेंडे पर चल रहा होगा कि बच्चे कम करो, और पिछले तो सालों में कोई 8-10 साल पहले इतनी तेज़ी से ये चीज़ शुरू हुई थी कि नसबंदी करवाना शुरू कर दी थी डॉक्टर्स ने, और इस पर इनको बड़े पैसे मिला करते थे। बहुत सी NGOs ऐसी थी जो डॉक्टर्स को कहा करती थी कि आप महीने में बताएं कि आप कितने खवातीन को ऑपरेट करते हैं कि आप उसके बाद कोई चांस ही ना हो कि उनका बच्चा पैदा हो, नसबंदी कर दी जाए उनको, उनके जो ख़त्म कर दिया जाए बच्चे की परवरिश के सिलसिले में जो अल्लाह ने निज़ाम बना रखा है, तो उसका अच्छा खासा उनको पे किया करते थे। तो ये सब तरीके गलत हैं, तो देख लिया जाए। और दूसरा, कभी कभी नहीं बल्कि बहुत सारी जगहों पे ये भी है कि ख़वातीन ने खाम खा इसको एक बहुत बड़ा हवा बना रखा होता है कि ये पता नहीं कैसे होगा, ये तो जानलेवा चीज़ है। नहीं, ऐसा नहीं, अल्लाह ने आपको माँ बनाया है, तो माँ कहते हैं जिस दिन एक बच्चा पैदा होता है उस दिन एक और चीज़ भी पैदा होती है, और वो माँ पैदा होती है। जिस दिन बच्चा पैदा होता है दुनिया में एक चीज़ आती है, लेकिन बनती दो शख्सियात, बच्चे के पैदा होने के साथ ही एक और वजूद, एक और शक्ल, एक और डेजिग्नेशन मिलता है, और वो डेजिग्नेशन है माँ, वो मिलता है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने किस कदर बेहतरीन अंदाज में कहा कि फ़क्र व फ़ाका की वजह से उनको कत्ल न करो। अच्छा, बात है कत्ल करने की,
کیا یہ فیملی پلاننگ کو قتل کیا کہا جا سکتا ہے؟ بالکل، اس کو اہل علم نے کہا کہ بالکل یہ قتل کی جدید شکل ہے، کہ آپ اس وجہ سے بچے پیدا نہ کرنا چاہیں کہ وہ کھائیں گے کہاں سے، ایک تو یہ اس وجہ سے مناسب نہیں ہے، غلط ہے، دوسرا ایک اور بہت بڑا سبب اس میں یہ بھی ہے کہ انسان جب یہ سوچتا ہے کہ بچے کہاں سے کھائیں گے اور فقر و فاقہ کی وجہ سے ان کو قتل کرتا ہے یا کم بچے رکھتا ہے، تو وہ بندہ اپنے اللہ کی ربوبیت پر ایمان نہیں رکھنے والا۔ رب کس کو کہتے ہیں؟ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، تمام جہانوں کو وہ پالنے والا۔ جو ذات پتھر کے اندر ظاہری طور پر کوئی وسیلہ، کوئی راستہ، ذریعہ نہیں ہے، پتھر کے اندر کسی کیڑے کو رزق پہنچانے کا کوئی راست بظاہر ہمیں ہماری نگاہوں سے نظر نہیں آ رہا ہوتا، اللہ ایسے کئی مخلوقات کو اس طرح کے کئی پردوں کے اندر، کئی پتھروں کے اندر رزق دے رہے ہیں، وہ اللہ انسانوں کو رزق کیوں نہیں دیں گے؟ اللہ نے فرمایا سورہ ہود میں آیت نمبر 6 میں، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین میں چلنے پھرنے رینگنے والے جو کیڑے مکوڑے تک بھی ہیں ان کا رزق بھی اللہ کے ذمہ ہے۔ تو جب اللہ اتنی معمولی چیزوں کو بھی رزق دینے پر قادر اور کہتے ہیں کہ سب کا رزق میرے ذمہ ہے، تو انسان کو یہ یقین کیوں نہیں؟ اسی طرح اللہ تعالی نے مال فحاشی، بالکل ہر طرح کی فحاشی کو ناجائز قرار دے دیا۔ کچھ لوگ ایسے ہیں، خواتین ایسی ہیں کہ باہر جائیں گے گھر سے باہر تو تب تو حیا، پردہ داری، سب کچھ یہ بہت ہوتا ہے، لیکن گھر میں اگر کوئی چل کے آ جائے رشتہ داروں میں سے، عزیز و اقارب میں سے، تو بن ٹھن کر ان کے سامنے آنا، اپنے جو نامحرم ہیں ان سے پردے کی پابندی نہ کرنا، تو یہ وہ کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالی نے اس چیز سے روک دیا کہ ظاہری جو فحاشی ہے اس سے بھی رک جاؤ، اور جو چھپی ہے اس سے بھی رک جاؤ، اور اس طرح چھپی ہوئی کی اور بھی بہت ساری اقسام ہیں۔ یتیم کے مال کے متعلق پہلے ہو گیا، ماپ اور تول میں کمی کرنا یہ حرام ہے، حرام ہے۔ ماپ اور تول میں ایک کمی تو یہ ہے جو ہم ترازو وغیرہ چیز کسی سے ہم نے لی، تولنے میں اس نے کمی کر دی، کپڑا وغیرہ کو لیا ماپ میں کمی کر دی، ایک تو یہ ہے۔ ایک یہ ہے کہ میں نے کسی کے پاس جاب لی، میں کسی کے پاس ملازمت اختیار کی اور میں نے ایگریمنٹ یہ کیا کہ میں اتنے گھنٹے کام کروں گا اور اتنی سیلری لوں گا، اس کے بعد اگر وہ اس میں کمی کرتا ہے تو یہ ماپ تول کی کمی میں ہے۔ یہ کیا ہے؟ ماپ تول کی کمی میں۔ کیسے؟ ماپ تول میں کمی کرنے والا کیا کر رہا ہوتا ہے کہ وہ اس سے پیسے تو پورے لے رہا ہوتا ہے لیکن اسے جو چیز دی جانی چاہیے وہ کم دے رہا ہوتا ہے۔ یہ بندہ بھی سیلری پوری لے رہا ہے اور اس کے بدلے میں جو طے ہوا تھا وہ کم دے رہا ہے، تو اس سے بھی بچ جانا چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان چیزوں کی بات فرماتے ہیں، وہ ان ھذا صراط مستقیمہ، کہ پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ بے شک یہ میرا راستہ ہے سیدھا۔ سیدھا راستہ کون سا ہے؟ رسول کا راستہ، بس اسی پر چلو اور دوسرے راہوں پر نہ چلو کہ وہ تمہیں اس کے راستے سے جدا کر دیں گے۔ یہ ہے وہ تاکیدی حکم، یہ ہے وہ وصیت جو اللہ نے تمہیں کی تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ ثم آتینا موسی الکتاب، پھر ہم نے موسی علیہ السلام کو کتاب دی اس شخص پر نعمت پوری کرنے کے لیے جو نیکی کرنے والا ہو، اور وہ کتاب ہر چیز کی تفصیل ہے اور ہدایت ہے اور رحمت کے لیے ہم نے اس کتاب کو نازل کیا تاکہ وہ اپنے رب کی ملاقات پر ایمان لے آئیں۔ یہ چلتے چلتے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب کا اس لیے ذکر کیا کہ بات کا اشارہ یہودیوں کی طرف اور اہل کتاب کی طرف ہے۔ جی جی، کون سی آیت؟ جی آ رہا، آگے آ رہا ہے ان شاء اللہ، سورہ آراف میں نا وہ آئے گا، آیت ان شاء اللہ آ رہی ہے اس میں۔ تو ان کو اشارہ کر دیا کہ موسیٰ علیہ السلام کو بھی جب ہم نے کتاب دی تھی تو جب تک وہ کتاب تھی تحریف سے پاک تھی، تو اس میں سب کچھ تھا، ہدایت تھی اور تمام کام کرنے کے اصول اس میں وضع کر دیے گئے تھے۔ وہذا کتابن، اب اس کے بعد جب یہ کتاب آ گئی، کون سی کتاب؟ قرآن کریم۔ یہ وہ کتاب ہے جسے ہم نے نازل کیا، بہت بابرکت ہے، لیکن نازل اس لیے کیا کہ تم اس کی پیروی کرو، اور پیروی کرو گے تو تقوا میں آ جاؤ گے، بچ جاؤ گے، اور یہ اس لیے نازل کیا تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ یہاں پر اللہ تعالی نے اس قرآن کے نزول کا مقصد بیان کیا ہے، وہ کیا ہے کہ اس کی تعلیمات کی پیروی کی جائے۔ اب اس کی تعلیمات کی پیروی کیسے ہو سکتی ہے؟ پہلے جب اس کو ہم سمجھیں گے، اس سے پتہ چلا کہ قرآن کے نزول کا مقصد یہ ہے کہ اس کو سمجھا جائے، عمل کیا جائے۔ جو لوگ صرف قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، اسی طرح سے زندگیاں گزار لیں، ان لوگوں نے قرآن کے مقصد کو کھو دیا، ان سے رہ گیا۔ جی بیٹا بتائیے۔
मूवीज़ तो फाहिशी की बहुत आला किस्म है, हर तरह की फाहिशी इसमें है। फाहिशी की कई अकसाम हैं, एक है जिस्मानी फाहिशी, एक है नज़रियाती फाहिशी, एक है ज़बान के अतबार से फाहिशी। मूवीज़ ड्रामे वगैरह हमारे आजकल के, इनमें हर तरह की फाहिशी पूरी पूरी पाई जाती है। बल्कि अगर यूँ कह लिया जाए, मैंने इस पर चूँकि रिसर्च किया, मेरा मास्टर्स का थीसिस इसी पर है, अगर यूँ कह लिया जाए कि ये सारा कुछ ही हमारा अभी जो करंट मीडिया है, फॉरेन मीडिया है, और उसके नक्शे कदम पर चलने वाला हमारा जो मीडिया है, उसके पीछे जो बुनियादी मकासद वो है ही फहाशी। लोगों को बनाना ही मकसूद ये है कि ये इस्लाम की पाबंदियों से, हिजाब की पाबंदियों से, हया की पाबंदियों से निकल जाए, यहाँ तक कि कार्टून्स तक किससे नहीं छोड़ेंगे, उसमें भी बेहूदगी, गंदगी, अकायद की खराबी, फहाशी उसमें भी डाल दी गई। अन तकूलु इन्नमा उन्ज़िलल किताब, ये इसलिए हमने किताब इसलिए भी नाज़िल की कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम कहो कि किताब तो सिर्फ़ उन दो गिरोहों पर उतारी गई, यहूद नसारा पर, जो हमसे पहले थे, और बेशक हम उनको पढ़ने पढ़ाने से यकीनन बेखबर थे, यानी यहूद नसारा पर। मुशरिकीन को कहा कि ये किताब इसलिए भी नाजिल कर देगी, तुम ये ना कहो कि यहूद नसारा पर नाजिल हुई थी, हमें तो पता ही नहीं था, तो ये तुम्हारे पास आ गई किताब। औ तक़ूलु अन्ना उन्ज़िला अलैनल किताब, या ये कहो कि अगर वाकई ही हम पर किताब आसमानों से उतारी जाती तो हम उनसे ज़्यादा हिदायत वाले होते हैं, बस बेशक तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से अब ये किताब, ये रोशन दलील और हिदायत और रहमत आ चुकी, फिर उससे ज़्यादा जालिम कौन हो सकता है जो अल्लाह की आयात को झुठलाए और उनसे एराज कर ले। अन करीब हम उन लोगों को जो हमारी आयात से किनारा करते हैं बुरे अजाब की जजा देंगे। एक है एराज करना, एक है किनारा करना। एराज करना ये बंदे ने हुक्म सुना, अल्लाह कह रहे हैं कि ये करना ये नहीं करना, बंदा बिल्कुल उसके अगेंस्ट करे, यह है एराज करना। और एक है किनारा करना, दोनों तकरीबन मिलते जुलते हैं, लेकिन किनारा करने का मतलब ये है कि तवज्जो ही ना देना, जानने की कोशिश ही ना करना कि ये हलाल भी है हराम भी है, मैं ये काम करने जा रहा हूँ, इस्लाम की इसमें रहनुमाई किया, ये जानने की कोशिश ही ना करना, ये भी एराज करने में, मुँह मोड़ने में ही आता है। हल यंज़ुरून इल्ला अन्तियहुमुल मलाइका, वो इसके सिवा किसी चीज़ का इंतज़ार नहीं करते कि उनके पास फरिश्ते आए, यानी क़्यामत का इंतज़ार कर रहे हैं या अज़ाब का, या आपका रब उनके पास आए, या आपके रब की कोई निशानी उनके पास आए। रब की निशानी जिस दिन आ जाएगी, आपके रब की निशानी जिस दिन आ जाएगी, तो किसी शख्स को फिर उस दिन उसका ईमान फ़ायदा ना देगा जो उससे पहले ईमान ना लाया था, या अपने ईमान में उसने कोई नेकी ना कमाई थी। आप कह दीजिए कि तुम इंतज़ार करो, बेशक मैं भी मुंतज़िर हूँ। तो वो ये कहा करते थे, अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब किताब भी आ चुकी, मौजज़ात दे दिए गए, हकाइक बयान कर दिए गए, तो ये मुशरिकीन अब किस बात का इंतज़ार कर रहे हैं? क्या उस दिन का इंतज़ार कर रहे हैं कि अल्लाह ताला आए? अब ये अल्लाह ताला का आना कैसे है? कुछ लोगों ने इनकार किया कि अल्लाह ताला का आना नहीं हो सकता, अल्लाह कैसे आ सकते हैं? तो अल्लाह ताला ने जब खुद कहा कि अल्लाह आएँगे, तो कैसे आएँगे? जैसे उसकी शान के लाए, जैसे सूरह गाफिर में भी अल्लाह ताला आएँगे, वो यहमिलून अर्शहुम, और उसके जो उसके अर्श को फरिश्ते उठाए हुए होंगे, और वो आठ की तादाद में फरिश्ते होंगे उसको उठाए हुए, फरिश्ते हो जाए अरब कवल मेल को सफ़ा सफ़ा, अल्लाह तशरीफ़ लाएंगे और फरिश्ते सफ़ों में होंगे। ये कैसे आना है? जैसे उसकी ज़ात और शान के लायक है। तो अल्लाह तबारक ताला, क्या उन वो लोग अल्लाह के आने का यानी क़्यामत का इंतज़ार कर रहे हैं, या क़्यामत से पहले कुछ अलामत उनका इंतज़ार कर रहे हैं? तो अल्लाह ने इस बात में, इस आयत में इस बात की तरफ इशारा किया कि क़्यामत से पहले कुछ ऐसी निशानियाँ आएँगी कि जिनको देखकर लोग ईमान ले आएंगे, लेकिन उनके ईमान का कोई फ़ायदा नहीं होगा। वो निशानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ हदीस में बयान की, आपने फरमाया कि जब सूरज मगरिब से तुलू होगा तब लोग धड़ाधड़ तौबा करेंगे, माफ़ी मांगेंगे, लेकिन कबूल नहीं होगी। और दूसरा जब मसीह दज्जाल आ जाएगा, और तीसरा जब ज़मीन से एक जानवर दाबतुल अर्द, उसका तज़किरा आगे हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे सूरह नमल में, तो जब वो दाबतुल अर्द आएगा तब भी किसी को कोई उसकी तौबा का फ़ायदा नहीं होगा। दाबतुल अर्द एक जानवर को कहते हैं, ज़मीन का जानवर, ये नाम रखा है। वो कैसा होगा उसकी हकीकत अल्लाह बेहतर जानते हैं, लेकिन वो निकलेगा और वो तमाम लोगों के माथे पर लिखता जाएगा कौन के जो काफिर है उसके माथे पर लिखता जाएगा। तो उसको देखकर भी लोग बड़े ईमान लाएंगे, लेकिन ईमान लाने का फ़ायदा नहीं होगा। इन्नल लज़ीना फर्रक़ु दीनहुम, बिला शुबा वो लोग जिन्होंने अपने दीन को फ़िरक़ों में बांट लिया, जुदा जुदा कर लिया और कई गिरोह बन गए, तो किसी चीज़ में भी आप उनमें से नहीं हैं, यानी आपका उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। उनका मामला तो अल्लाह के हवाले है, फिर वो उन्हें बताएगा जो कुछ वो किया करते थे।
فرقہ پرستی اس کا کیا مطلب ہے؟ فرقہ تب بنتا ہے جب واضح دلیل کے سامنے کوئی بندہ دلیل کو ماننے کے بعد کہے کہ میں نے یہی کرنا ہے، اس کو کہتے ہیں فرقہ پرستی۔ ہاں اگر اجتہادی اختلافات ہو، جیسے صحابہ میں کچھ میں تھا، جیسے کچھ آئمہ میں تھا کہ دلیل دونوں طرف تھی لیکن ایک دلیل سے، ایک ہی دلیل سے کسی کو ایک بات سمجھ آئی، کسی کو دوسری بات سمجھ آئی، تو جو اس طرح کا اختلاف ہوتا ہے وہ اختلاف خطرناک نہیں ہوتا، بلکہ اس میں دونوں لوگوں کو اجر مل رہا ہوتا ہے، غلطی کرنے والے کو۔ من جاء بالحسنۃ، جو شخص نیکی لے کر آئے گا اس کے لیے اس جیسی 10 نیکیاں ہوں گی، اور جو برائی لے کر آئے گا سو اسے اس برائی کے مطابق، یعنی ایک کے مطابق بدلہ دیا جائے گا اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ یہ اللہ کی خاص رحمت ہے، ہر بندے کو کم از کم وہاں پہ کتنا ملے گا؟ 10 گنا، پھر اس کے بعد اللہ بڑھائیں گے، جس کی نیکی جتنی اچھی ہوئی، تقویٰ جتنا زیادہ ہوا، محبت جتنی زیادہ ہوئی، مشقت اس کو جتنی زیادہ جھیلنی پڑی نیکی کرتے ہوئے، یا اس کے راہ میں رکاوٹیں جتنی زیادہ آئیں، وہ پکا ڈٹا رہا، اس اعتبار سے یہ اجر 10 گنا سے بڑھتا بڑھتا کہاں سے کہاں پہنچ جائے گا۔ قل اننی ہدانی ربی، کہہ دیجیے کہ بے شک مجھے تو میرے رب نے سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کر دی ہے، میرے رب نے میری، جو مضبوط دین ہے، مجھے اللہ تعالیٰ نے ایسا صراط مستقیم دیا جو مضبوط دین ہے، اور وہ کیسا دین ہے؟ ابراہیم کی ملت، یعنی ابراہیم جیسے ماننے کی طرح اس دین کو ماننا ہے، جو ایک ہی طرف کے تھے، یعنی ابراہیم علیہ السلام، اور وہ مشرک نہیں تھے۔ کل کہہ دیجئے، انا صلاتی، بلا شبہ میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت، یہ سب کچھ اللہ کے لیے جو جہانوں کا رب ہے۔ یہاں پر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے موت کا لفظ استعمال ہوا، اور یہاں تک کہ کچھ ہمارے بھائی ہیں بریلوی بھائی، اس پر اعتراض کرتے ہیں کہ موت کا لفظ استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ ان کے جو امام ہیں احمد رضا خان صاحب، ان کا ترجمہ ہے، انہوں نے اپنے ترجمے میں بھی اس کا معنی مرنا اس لفظ سے ہی کیا۔ تو خام خواہ کا بس لوگ کبھی کچھ چیزوں کو ہوا بنا لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دیں۔ تو اس کا کیا مطلب ہے کہ میری نماز، میری قربانی، یا میری نماز اور میری عبادات، میرا جینا اور مرنا سب اللہ کے لیے ہے؟ اس میں ایک بات کی طرف اشارہ ہے، اور وہ بات ہے جو یہودیوں میں پائی جاتی تھی اور مشرکین میں بھی پائی جاتی تھی، لیکن مسلمان میں وہ نہیں پائی جانی چاہیے۔ وہ کیا؟ یہودی بھی کچھ باتوں کو مانتے تھے، کچھ کو نہیں مانتے تھے۔ اب مسلمانوں نے بھی کیا؟ اب دیکھیں، بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جو نماز اور قربانی کے تو مسلمان ہیں، قربانی کبھی نہیں چھوڑیں گے، نماز بھی کبھی نہیں چھوڑیں گے، لیکن اس کے باوجود کئی معاملات میں اللہ اور اس کے رسول کی صریحاً جانتے بوجھتے مخالفت کریں گے۔ اللہ نے کہا کہ پیغمبر آپ لوگوں سے کہیے کہ میں نماز بھی اللہ کے لیے پڑھتا ہوں، اللہ کے حکم کے مطابق پڑھتا ہوں، میری تمام عبادات، قربانی، سب کچھ یہ بھی اللہ کے حکم کے مطابق ہے، اور صرف یہ دونوں چیزیں ہی نہیں، اس میں میں مسلمان نہیں ہوں، بلکہ محیایا و مماتی، میری پوری کی پوری زندگی اللہ کے حکم کے مطابق گزرے، اور یہاں تک کہ میری موت بھی آئے گی جب تو اللہ کے حکم کے مطابق چلتے چلتے آئے گی۔ یہ اتنی بڑی آیت ہے، اتنی اہم آیت ہے، یہ لا شریک اللہ، اور یہ سب اس اللہ کے لیے میں کروں گا جس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھے اسی چیز کا حکم دیا گیا۔ کس چیز کا؟ کہ دین کو نماز روزہ کی حد تک نہ رکھو، بلکہ پورا زندگی موت اللہ کے لیے بنا دو، اور میں حکم ماننے والوں میں سے سب سے پہلا ہوں، سب سے پہلا میں مسلم ہوں۔ کیا مطلب؟ اے پیغمبر، آپ نے اللہ کی فرما برداری اس طرح سے کرنی ہے، اگر کوئی اور نہ بھی کرے تو آپ تو کم از کم کریں، اور سب سے پہلے جب آپ پر یہ حکم نازل ہوا تو سب سے پہلے آپ اس بات کی فرما برداری کریں، آپ اس پر اسلام لائیں۔ اس لیے ہر رسول اپنی قوم میں سب سے پہلا مسلم ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا، اس کے بعد دوسرے لوگ مسلمان ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہ کروایا، کہلوایا کہ انا اول المسلمین، میں سب سے پہلا مسلمان ہوں، اور موسیٰ علیہ السلام سے بھی قرآن کریم میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ کہ ان کی زبان سے بھی اللہ نے نکلوایا کہ میں سب سے پہلا مسلمان ہوں۔ تو ہر نبی اپنی قوم میں سب سے پہلے مسلمان ہوگا۔ قل اغیر اللہ ابغی ربا، کہہ دیجئے کہ میں اللہ کے سوا کوئی رب تلاش کروں، حالانکہ وہ ہر چیز کا رب ہے، اور کوئی جان، کوئی شخص، کوئی کچھ نہیں کماتا، یعنی اعمال وغیرہ، مگر وہ اس کے اپنے آپ پر ہے، یعنی وہ اپنے لیے کر رہا ہے، اور نہ ہی کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ اٹھا سکے گا۔ قیامت کے دن کوئی یہ نہیں کہے گا، دنیا میں لوگ کہتے ہیں نا، یہ گناہ کر لو تمہارا گناہ میں اٹھا لوں گا، تو وہ بندہ سمجھتا ہے کہ چلو باقی مجھ پر گناہ نہیں ہوگا، وہ جو کہہ رہا ہے تمہارا گناہ میں اٹھاؤں گا، واقعی ہی تمہارا گناہ اس بندے پر ضرور لدا جائے گا، لیکن بچ تم بھی نہیں سکو گے، تم بھی گناہ اپنا اٹھاؤ گے،
तो ये एक दूसरे का लोग गुनाह नहीं उठाएंगे, ये तब है कि जब किसी ने अपना अपना गुनाह किया होगा। अगर किसी का गुनाह ऐसा हुआ कि उसके गुनाह की वजह से लोग किसी गुनाह पर चल पड़े, तो जितने लोग उस गुनाह की वजह से, उस गुनाह को पैदा और शुरू करने की वजह से जितने लोग उसके पीछे चलेंगे, उन सब का गुनाह भी इस बंदे को मिलेगा। फिर सुम्मा इला रब्बिकुम मरजिउकुम, फिर तुम्हारे रब की तरफ ही तुम्हारा लौटना होगा और वो तुम्हें आगाह करेगा कि किस चीज़ में तुम इख्तिलाफ़ करते थे। वहू अल्लज़ी जअलकुम खलाइफ अल-अर्ध, और वही है जिसने तुम्हें ज़मीन में एक दूसरे का जानशीन और खलीफा बना दिया। पहले भी हम बात कर चुके हैं कि इंसान खलीफा है अल्लाह का नहीं, अल्लाह इस चीज़ से पाक है कि उसको खलीफा की ज़रूरत हो, उसको नायब की ज़रूरत हो। इंसान खलीफा है किसका? एक दूसरे का। अल्लाह वो ज़ात है जिसने ज़मीन में तुमको, तुम लोगों को खलीफा बना दिया। तुम्हें से हर शख्स खलीफा है। किसका खलीफा है? इंसान का। अपने बाप, अपने वालदैन के बाद वो उसका वारिस बनता है। एक ये है, एक ये है कि तुम एक दूसरे के खलीफा हो। एक नस्ल आ रही है, एक जा रही है, लोग मर रहे हैं, लोग जी रहे हैं। चंद साल पहले हम लोग मौजूद नहीं थे इस ज़मीन पर, और चंद सालों के बाद भी हम लोग मौजूद नहीं हैं। ये हकीकत है हमारी। अब अल्लाह कहते हैं कि ये क्यों सिलसिला चल रहा है? वरफ़ा, अल्लाह ताला ने इसलिए तुम्हें बनाया ज़मीन में खलीफा, और तुम में से एक दूसरे को, तुम पर एक दूसरे के दर्जात एक दूसरे से बुलंद किए, यानी किसी को माल ज़्यादा दिया, किसी को कम दिया, किसी का कद काठ बड़ा है, किसी का छोटा है, शक्ल व सूरत में तफावत, सब चीज़ों में। तो ये किस लिए? लियब्लुवकुम फीमा आताकुम। ये सब चीज़ें आजमाइश हैं, अल्लाह ताला तुम्हें आजमाए जो उसने तुम्हें दे रखा है। जिस तरह से तंगी आजमाइश है, वल्लाही इससे बड़ी आजमाइश अमीरी है। नबी सल्लम अमीरी से ज़्यादा डरते थे फ़क्र की नस्बत। इन्ना रब्बके सरीउ अल-इक़ाब, बिला शुबा आपका रब बहुत जल्द सज़ा देने वाला है, और बिला शुबा यकीनन आपका रब बहुत माफ़ करने वाला, रहम करने वाला भी है। दोनों चीज़ें अल्लाह ताला ने साथ साथ जिक्र कर दी कि अगर इतने वाज़े दलाइल के बाद भी तुम ईमान ना लाए और ना सुधरे, तो फिर देख लो अल्लाह का अज़ाब बहुत जल्द आ जाने वाला है, और अगर तुम अब भी तौबा कर लो तो अल्लाह ताला को बहुत माफ़ करने वाला और रहम करने वाला पाओगे। जी एक बंदा गुनाह का काम करता है, एक गुनाह के काम की बुनियाद रखता है, और लोग उस गुनाह को करना शुरू कर देते हैं, और वो बंदा ख़ुद तौबा कर लेता है, इसका क्या होता है? अगर उस बंदे की तौबा सच्ची है, तौबा की शरायत उसमें सारी पूरी पाई जा रही हैं, वो तौबा करे, लोगों को भी बताए मैंने इससे तौबा कर लिया, तो फिर उसके बाद अगर लोग उसकी बुनियाद रखे हुए गुनाह पर अगर चलते हैं, तो उस पर कोई गुनाह नहीं। अल्लाह ताला ने बड़ा मामला आसान रखा है। सूरतुल आराफ़, ये सातवीं सूरत है कुरान करीम की, और ये भी मक्की सूरतों में से है, मक्का में ही ये नाजिल हुई, और ये सूरा इतनी अहम है और इस कदर इसमें अहकामात हैं। एक तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर क़्यामत तक के वाक़यात का खुलासा इसमें बयान कर दिया। इब्तदाई आयात से आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा शुरू हुआ, और इस सूरा के इख्तितामी आयात पर क़्यामत का तज़किरा करके अल्लाह ताला ने बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिवनेस इसमें पैदा कर दी। जामियत इस सूरा में बहुत है। इस सूरह के मकासद में से सबसे बड़ा मकसद ये है, तौहीद का बयान और उसके सबूत, और साबिका अकवाम ने तौहीद को, जिन लोगों ने माना सुरखरू हुए, जिन्होंने नहीं माना बर्बाद हो गए। दूसरा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देना इसका मकसद है कि पैगंबर, आपसे पहले भी बहुत सारे अम्बिया इस दुनिया में आए, उनको झुठलाया गया, मारा गया, कत्ल किया गया, तरह तरह की तकालीफ दी गई, तो वो अल्लाह के यहाँ सुरखरू हुए। अगर आपको भी इस तरह के मामले पेश आते हैं, तो आप सब्र से काम लीजिए। तो ये चीज़ें इसमें बयान की गई हैं। इसी तरह जो बंदे अल्लाह और उसकी आयात और अल्लाह तबारक तआला के अहकाम के इत्तिबा से पीछे हटने की कोशिश करते हैं, अल्लाह ताला ने उनको भी खूब खबरदार किया है। तो इसकी जामियत ये थी। सुभानअल्लाह, एक बहुत सारी सुन्नतें आजकल हमने छोड़ी हुई हैं। एक सुन्नत ऐसी है कि जो बिल्कुल दुनिया भर में शायद लोगों ने छोड़ दी, शायद किसी जगह पर, वो ये कि इमाम इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह भी लिखते हैं ज़ादुल माद में, उनकी किताब है, बहुत इमारतुल आरा किताब है। अहले इल्म ये कहते हैं कि ज़ादुल माद बस इस इमाम को अल्लाह ने तौफीक दी, जो लिखी गई सो लिखी गई, ना इससे पहले कोई ऐसी किताब लिखी गई, ना इसके बाद ऐसी कोई किताब लिखी गई। ज़ादुल माद ये उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर लिखी है, और इस तरह से लिखी है कि आपकी ज़िंदगी से हमें अमल करने के अतबार से क्या क्या चीज़ें सीखने को मिलती हैं, आपके एक एक अमल से क्या क्या सबक मिलता है, उस पर लिखी है। इस पर लिखी है, सुभान अल्लाह, ऐसी मोहब्बत इस किताब में है।
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس کیسا تھا. آپ کوئی چیز ذہن میں سوچیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہو آپ کو اس کتاب میں مل جائے گی. آپ کی تلواریں کتنی تھیں, کون کون سی تھیں, کیا کیا نام تھے, آپ کے پاس سواریاں کون کون سی آئیں, کیا کیا نام تھے, اس طرح. اور پھر اس کے بعد آپ کی تہجد کیسی تھی, آپ کی نماز کیسی تھی, آپ کا بچوں کی پرورش کرنا کیسا تھا, آپ کی دوستی کیسی تھی, آپ کا بیویوں کے ساتھ معاشرت کرنا وہ کیسا تھا, آپ جب مسافر ہوتے تھے تب کیسے ہوتے تھے, آپ نے حج کیسے کیا. یعنی ایک ایک چیز اس میں. امام ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں, ٹاپک یہ چل رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کن کن نمازوں میں کون کون سی صورتوں کی قراءت کیا کرتے تھے. فجر میں کون سی صورتیں آپ نے پڑھی ہیں جو ثابت ہیں, ظہر عصر میں آپ کی قراءت کیا ہوتی تھی. مغرب کے بارے میں لکھتے ہیں کہ مغرب کی نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی نہیں تھی جیسی آج ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اب سورہ جو پڑھنے جا رہے ہیں سورۃ الاعراف, اس کی 206 آیات. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سورت مغرب کی نماز میں پوری پڑھا کرتے تھے. مغرب کی نماز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سورت ایک مرتبہ نہیں, یہ مغرب کی نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر ایسی ہوتی تھی. بڑی بڑی لمبی صورتیں پڑھا کرتے تھے. عمر رضی اللہ عنہ لمبی صورتیں پڑھا کرتے تھے, یعنی صحابہ خلفائے راشدین تک یہ چلتا رہا. آج ذرا آپ سورہ شمس اور سورہ زحا سے بڑی کی صورت پڑھ کے تو دیکھیں, انشاءاللہ بڑی امید ہے کہ امام ہی ملیں گے, بس وہی پوری پڑھ سکیں گے, باقی پیچھے کوئی نہیں ملے گا. تو یہ سنت ہے, لوگ اس پر عمل نہیں کر رہے. کیا خیال ہے ویسے؟ اللہ حکم, ہم تو تراویح میں سورہ آرام کو پوری پڑھتے تو ہم اس امام کے پیچھے زندگی بھر نہ جائیں. سوچیں نا کہ اس امام کے پیچھے جانا چاہیے نفلوں میں, یہ تو فرضوں کی بات. بار اللہ توفیق دینے والے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم صاد, یہ حروف مقطعات ہیں, اللہ ہی ان کا معنی جانتے ہیں. کتابن, یہ ایک بہت شاندار کتاب ہے, اس کو نازل کیا گیا ہے اے پیغمبر آپ کی طرف, سو آپ کے سینے میں اس کتاب کی وجہ سے کوئی تنگی نہ ہو. اللہ اکبر. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے اور آپ کے ذریعے سے ہم سب کو کہا جا رہا ہے کہ لوگوں, مسلمانوں, اس کتاب کی وجہ سے تمہارے سینوں میں تنگی نہیں ہونی چاہیے. کون سی تنگی؟ کہ تم اس کتاب کے کسی حکم پر عمل کرتے ہوئے تنگی محسوس کرو. پتہ چل جائے قرآن کا یہ حکم ہے اور تم آمادہ ہی نہ ہو کہ اس پر عمل کرو. اور یہ کتاب اس لیے نازل کی گئی تاکہ آپ اس کے ساتھ ڈرائیں لوگوں کو, اور یہ نصیحت بھی ہے مومنوں کے لیے. کچھ لوگ کہتے ہیں نا ڈرانا نہیں چاہیے, اللہ کہتے ہیں کتاب نازل اس لیے کی گئی کہ آپ ڈرائیں. تو دونوں چیزیں ساتھ ساتھ ہی چلتی ہیں. البتہ ایک دائی کو دیکھنا چاہیے کہ مجھے کس جگہ پر کون سی بات پہلے کرنی چاہیے. اتبعوا ما انزل الیکم, اور اس چیز کی اتباع کرو جو تمہاری طرف تمہارے رب کی جانب سے نازل کی گئی ہے. بھائی ہم کون ہیں, ہمیں کس چیز کی اتباع کرنی چاہیے؟ اس کا جواب اللہ نے یہ دیا کہ آپ نے کس چیز کے پیچھے چلنا ہے. کیا کسی شخصیت کا نام بناؤ, کیا کسی علاقے کے نام سے اپنے آپ کو معروف کرو؟ نہیں, جو اللہ نے نازل کیا ہے آپ کہو کہ میں نے اس کی اتباع کرنی ہے. یہ اتباع ہم سب پر فرض ہے, ہم سب پر فرض ہے. اور اس کے سوا باقی جو دوست ہیں ان کے پیچھے مت چلو. یعنی اگر تو تم, ایک بندہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے پیچھے چل رہا ہے, لیکن اس کا پیچھے چلنے کا انداز یہ ہے, وہ کہتا ہے کہ اصل میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے پیچھے چلنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات پر عمل کرنا جیسے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے سکھایا ہے. اصل یہی ہے کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چل رہا ہوں, لیکن اپنے امام سے میں مدد لیتا ہوں, ان سے سیکھتا ہوں. یہ بندہ بالکل ٹھیک ہے. لیکن ایک بندہ کہتا ہے کہ یہاں پر ایک دلیل آ گئی, اس میں یہ مسئلہ اس طرح سے بیان ہو رہا ہے, لیکن ہمارے امام نے اس کو اس طرح سے بیان کیا. امام سے غلطی ہو سکتی ہے اور ہوئی ہیں تمام آئمہ سے غلطیاں ہوئیں, لیکن وہ اس موقع پر کہتا ہے کہ نہیں, میں یہ اس آیت یا حدیث کو نہیں مانوں گا, امام نے سب سے بہتر سمجھا ہوگا, اچھا سمجھا ہوگا, میں امام کو ہی مانوں گا. تو یہ بات قرآن کے خلاف, اس آیت کے خلاف. اللہ نے فرمایا جو نازل کیا گیا اس کی اتباع کرو. اور سبحان اللہ, ان تمام آئمہ نے, اللہ ان پر کروڑوں رحمتیں فرمائے, ان میں سے ہر امام نے یہی کہا کہ اللہ کے بندو ہماری تقلید نہ کرو, ہمارے پیچھے نہ چلو, بلکہ اس ذات کے, اس چیز کے پیچھے چلو جس کی اتباع ہم کرتے ہیں, یعنی قرآن اور سنت. پھر بھی لوگوں نے کتنا زیادہ دوریاں پیدا کر لیں شخصیات کے نام پر. وکم من قرۃ یدین, اور کتنی بستیاں ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا تو ان پر ہمارا عذاب رات و رات آیا, یا جب کہ وہ دوپہر کو آرام کرنے والے تھے.
یعنی جب انہوں نے نافرمانیاں کی تو اللہ کا عذاب کسی وقت بھی آ سکتا ہے. کچھ کو اللہ تعالیٰ نے رات کو سوتے ہوئے، کچھ کو دوپہر کو، کچھ کو کھیلتے ہوئے. فما کان دعواہم، پھر ان کی پکار، جب ان پر ہمارا عذاب آیا تو پھر ان کی صرف ایک ہی پکار تھی، یعنی ایک ہی بات وہ چیخ رہے تھے، اور وہ کیا؟ انا کنا ظالمین، انا کنا ظالمین، ہم نے ظلم کیا، ہم ظالم تھے، ہم ظالم تھے. اور یہی جو لوگ دنیا میں ظلم کرنے والے ہوں گے، سرکشی اختیار کرنے والے ہوں گے، آج بھی جب ان پر موت آتی ہے تو وہ یہی کلمات ان کی زبان سے نکل رہے ہوتے ہیں، ہائے میں نے ظلم ہو گیا، ہائے میں نے یہ گناہ کیے. وہ کبھی کسی کا نام لے کے معافی مانگ رہا تھا، کبھی کسی کا نام لے کے، ہائے میں نے فلاں پر بھی ظلم کیا، ہائے فلاں پر بھی ظلم کیا، اس سے بھی معافی مانگتا ہوں، اس سے بھی معافی مانگتا ہوں. سب انسان گناہگار ہی ہوتے ہیں. عاجزی کے لیے اگر کوئی بندہ یہ کہتا ہے اس میں دکھلاوا مقصود نہ ہو تو کہا جا سکتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدم کی ہر اولاد، ہر بیٹا اور بیٹی گناہگار ہے، تو اس اعتبار سے کہا جا سکتا ہے. نہیں، اگر وہ اسپیسیفکلی اگر کسی گناہ کا ذکر کر کے کہہ رہا ہے، اور گناہ کا ذکر کر کے اگر وہ اس لیے کہے کہ ہاں یہ گناہ پہلے مجھ میں پایا جاتا تھا، اب اللہ نے الحمدللہ مجھے ہدایت دی اور اللہ تعالی نے مجھے راہ دکھا دی اور میں سیدھی راہ پر ہوں، اب اس اعتبار سے بھی ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ گناہ کو جس پر اللہ نے پردہ ڈالا یا لوگوں کو پتہ نہیں وہ بتا رہا ہے اور فخر کے اعتبار سے بتا رہا ہے، تو یہ وہ گناہ ہے جو معاف نہیں ہوگا، اللہ ایسے لوگوں کو معاف نہیں کریں گے. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ، تو یقین ہم ان لوگوں سے ضرور پوچھیں گے جن کی طرف رسول بھیجے گئے، اور یقین ہم رسولوں سے بھی پوچھیں گے. اللہ اکبر، کیسی عجیب بات ہے، اتنی خوفناک بات ہے نا کہ اس طرح کی باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب خود تلاوت کیا کرتے، صحابہ کیا کرتے، تو ان کے آنسو نہیں رکتے تھے کہ وہ کیسا مرحلہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ لوگوں سے پوچھ رہے ہوں گے کہ رسول نے پہنچایا پیغام، اور رسولوں سے پوچھ رہے ہوں گے کہ لوگوں نے اتباع کی، آپ کی بات مانی. بہت مشکل مرحلہ ہو. پیچھے ہم پڑھا ہے نا ہم نے آیت غالباً 43 میں سورہ نساء میں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن مسعود سے کہا کہ مجھ سورۃ النساء پڑھیے. جب انہوں نے پڑھنا شروع کی تو کیا کہا؟ اس آیت پر پہنچے، یومئذ یود الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوا بهم الارض، بلکہ جب ہم آپ کو لوگوں پر گواہ بنا کر لے آئیں گے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ان آیات کو سن کر رو رہے تھے. فلنقصن، پھر یقین ہم ان کے سامنے ضرور پورے علم کے ساتھ بیان کریں گے جو واقعات ہیں جو وہ کرتے رہے اور ہم کہیں غائب نہ تھے. والوزن یومئذ الحق، اور اس دن وزن حق ہے، یعنی نیکیوں کا تولا جانا حق ہے. اس دن نیکیاں بھی تولی جائیں گی، اقوال افعال بھی تولے جائیں گے، اور مومن آدمی کا اپنے جسم کا وزن بھی ہوگا. ایک مرتبہ صحابہ رضی اللہ عنہ میں سے کچھ نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پنڈلیوں کو دیکھا اور کچھ مذاق اڑایا، ہنسنے لگ گئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ پنڈلیاں قیامت کے دن ترازو میں احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہوں. تو اس سے اہل علم نے استدلال کیا کہ اس دن مومن اللہ کے ہاں اس قدر عظیم ہے، اتنی اس کی قیمت ہے کہ اس کے اعمال ہی نہیں، اس کا جسم بھی تولا جائے گا، اور اس کا جسم جتنا بھی معمولی، تھن، باریک، جتنا بھی وزن کم ہو، لیکن اللہ کے ہاں اس کا وزن بہت ہو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ مومن کا وزن، اس کی قدر و قیمت اللہ کے ہاں بہت. پھر وہ شخص کہ اس کے پلڑے بھاری ہو گئے تو وہی کامیاب ہونے والے ہیں، یعنی نیکیوں کے پلڑے. وہ من خفت موازین ہو، اور وہ شخص کہ اس کے پلڑے، نیکیوں والے پلڑے ہلکے ہو گئے، اوپر اٹھ گئے، تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈالا اس لیے کہ وہ ہماری آیات کے ساتھ ناانصافی کرتے تھے. قرآن کریم کی زبان میں خسارے کا مطلب ہے جہنم. قرآن کریم کی زبان میں خسارے کا مطلب ہے جہنم. ان لوگوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈال لیا، یعنی جہنم کا ایندھن بنا لیا. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ، اور بلا شبہ یقینا ہم نے تمہیں زمین میں ٹھکانہ دیا، اور ہم نے تمہارے لیے اس میں زندگی کے سامان بنائے، بہت کم تم شکر کرتے ہو. یعنی زمین میں ٹھکانہ بھی دیا اور تمہاری زندگی کو گزارنے کے لیے اسباب، کاروبار، جائیداد، پراپرٹی، خرید و فروخت، یہ سب کچھ کیا. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ، یہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ بیان کر رہے ہیں، آیت 11 سے لے کر آیت 27 تک، آیت 26 تک، یا بلکہ اس کے کچھ بعد بھی نصیحت ہے، لیکن پیور جو واقعہ وہ آیت 25 یا 26 تک، یا 24 تک شاید، اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. اور یہ قرآن میں کئی جگہ پر بیان ہوا ہے، سورۃ البقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں، آگے بھی کئی صورتوں میں پڑھیں گے. تو ہر جگہ پر مختلف اصول، ضوابط اور مختلف دروس بیان کیے گئے ہیں.
اس میں بھی بہت اہم درس ہے، ابھی ہم پڑھتے ہیں تو اس میں بھی بڑا اہم درس ہے، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے تمہاری شکلیں بنائی، تمہیں پیدا کیا اور تمہاری شکلیں بنائی، پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو انہوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، وہ سجدہ کرنے والوں میں سے نہ تھا۔ قال ما منعک، اللہ نے پوچھا کہ کس چیز نے آپ کو سجدے سے روکا ہے جب میں نے آپ کو حکم دیا تھا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ابلیس بھی، اور زیادہ تر لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ شیطان فرشتوں میں سے تھا۔ شیطان کس میں سے تھا؟ فرشتوں میں سے، بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں۔ اور تو وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب فرشتوں کو قرآن میں ہے سورۃ البقرہ میں فَوَيْذْكُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، کہ جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو لوگ استدلال کرتے ہیں کہ دیکھو اللہ نے فرشتوں کو سجدے کا کہا تھا، تو فرعون ابلیس نے بھی سجدہ کیا، تو اس کا مطلب وہ فرشتہ تھا۔ تو یہ کم علمی ہے بلکہ لا علمی ہے۔ سورہ کاف میں آیت نمبر 50 میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرمایا کان من الجنی، ابلیس کے بارے میں کہ وہ جنوں میں سے تھا، ففسق عن امر ربی، اللہ کے حکم سے نکل گیا، چھوڑ کر نکل گیا اللہ تعالیٰ کے حکم۔ ایک یہ چیز، دوسرا چیز یہ کہ پھر اس کا کیا جواب ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے تو فرشتوں کو حکم دیا تھا، تو اس نے سجدہ اگر نہیں بھی کیا تو اللہ نے کیوں پوچھا؟ تو یہ آیت دلیل ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک، جب میں نے تمہیں حکم دیا تھا تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ مطلب کیا ہوا کہ اللہ نے اسے بھی حکم دیا تھا، تو اس نے کہا کہ میں بہتر ہوں آدم سے، آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس کو مٹی سے پیدا کیا۔ دیکھیے آدم سے بھی ایک ہی غلطی ہوئی، ایک ہی غلطی ہوئی نا آدم سے، اللہ تعالیٰ نے کہا تھا پھل نہ کھاؤ، انہوں نے کھا لیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی بتایا کہ میں نے آپ کو منع کیا تھا، تو آپ نے پھل کیوں کھایا؟ آدم سے بھی ایک ہی غلطی ہوئی، اللہ تعالیٰ نے اس غلطی کی نشاندہی کی اور محاسبہ کیا، پوچھا۔ ابلیس شیطان مردود سے بھی ایک ہی غلطی ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے ان سے بھی پوچھا۔ اب نتیجہ کیا نکلا؟ آدم ایک غلطی کرنے کے بعد وہ معزز مکرم ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کے مقرب قرار دیے گئے، جبکہ ابلیس شیطان اس سے بھی ایک ہی غلطی ہوئی، لیکن اس ایک غلطی کے نتیجے کے طور پر سب سے بدترین، سب سے مردود، سب سے ملعون اس کو قرار دے دیا گیا۔ فرق کیا؟ فرق رویے میں ہے، غلطی کے بعد کے رویے میں۔ غلطی دونوں سے کہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے بھی پوچھا کہ آپ نے یہ کیوں کیا، اور ابلیس سے شیطان سے بھی پوچھا کہ جب میں نے حکم دیا تھا سجدہ کیوں نہیں کیا۔ اب رویہ کیا تھا آدم کا؟ رویہ کیا تھا؟ ربنا ظلمنا انفسنا، اے اللہ واقعی ہم سے ظلم ہو گیا، زیادتی ہو گئی، اے اللہ غلطی کر بیٹھے ہیں، وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا، اللہ آپ نے اگر رحم نہ کیا، معاف نہ کیا، تو ہم تو برباد ہو جائیں گے، ہم تو جہنم کا ایندھن بن جائیں گے، ہمارا تو کچھ بھی باقی نہیں رہے گا۔ یہ رویہ کس کا تھا؟ غلطی ہو جانے کے بعد آدم کا۔ اور ابلیس کا رویہ کیا تھا؟ میں کیوں سجدہ کروں، میں بہتر ہوں اس سے، مجھے آگ سے پیدا کیا گیا اور وہ مٹی سے پیدا کیا گیا۔ یہ رویہ تھا جس نے ابلیس کو مردود قرار دیا۔ ہم بھی دیکھیں کہ ہمارا غلطی کے بعد رویہ کیا ہوتا ہے، اس سے پتہ چلے گا کہ ہم اپنے باپ پر گئے ہیں کہ شیطان پر گئے ہیں۔ اگر تو ہمارا رویہ ہوا آدم والا علیہ الصلوۃ والسلام، تو ہم کس پر گئے ہیں؟ اپنے باپ پر۔ نتیجہ ہمارا بھی کیا ہوگا؟ انشاءاللہ وہی جو ہمارے باپ کا ہوا، عزت اور اکرام گناہ کے باوجود۔ لیکن اگر گناہ کے بعد رویہ شیطان جیسا ہے تو حال بھی، انجام بھی اس جیسا ہو۔ اب شیطان نے کیا کہا؟ اس نے قیاس کیا، اس نے عقل کا گھوڑا دوڑایا۔ سب سے پہلے اللہ کے صریح حکم کے مقابلے میں جس نے عقلی طور پر استدلال کرنے کی کوشش کی وہ شیطان تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بار بار کہا ہے کہ عقل کا استعمال کرو، لیکن عقل کا استعمال اللہ کے حکم کے مطابق کرو، اور جو استعمال اللہ تبارک تعالیٰ نے بتایا وہ استعمال کرو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم سجدہ کرو، تو اس نے سجدہ نہ کرنے کا عقلی استدلال کیا، بھائی اس میں عقل شامل ہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا سجدہ کرو تو سجدہ کرو، اس میں عقل کی کیا بات ہے؟ اس نے عقلی طور پر کیا کہا کہ میں بہتر ہوں کیونکہ میں آگ سے بنایا گیا۔ یہ استدلال کیسا تھا؟ یہ عقلی دلیل کیسی؟ اس نے اپنی طرف سے یہ استدلال کیا کہ مٹی پاؤں میں پڑی رہتی ہے، خاک ہے نیچے جاتی ہے، اور آگ اوپر اٹھتی ہے، دہشت ہے، حرارت ہے، تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ حالانکہ اس نے عقل کو استعمال کیا ابلیس نے، لیکن اتنا بدترین شخص تھا
کہ عقل کے استعمال میں بھی بے عقل تھا، عقل کے استعمال بھی ٹھیک نہ کر سکا۔ اگر عقل کا استعمال ٹھیک کرتا تو وہ اس نتیجے پر پہنچتا کہ مٹی آگ سے بہتر ہے۔ کیوں؟ ایک تو مٹی آگ کو بجھا دیتی، دوسرا آگ چیزوں کو جلا دیتی، فنا کر دیتی، ختم کر دیتی، برباد کر دیتی، بدصورت بنا دیتی ہے، اور مٹی اسی سے تو گل و گلزار ہوتے ہیں، اسی سے تو زندگی ہے، اسی سے تو حیات ہے، اسی سے تو خوراک ہے، اسی سے تو خوبصورتی ہے زمین کی۔ تو اس نے عقلی استدلال کیا، وہ بھی غلط کیا، اور آج بھی یہی حال ہے۔ جو لوگ سائنس اور عقل کو اسلام کے مقابلے میں لے کے آتے ہیں، اکثر ان میں سے انتہا درجے کے بیوقوف اور احمق ہوتے ہیں، عقل کے استعمال کے باوجود عقل سے دور ہوتے ہیں۔ قال فاهبط منها، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اتر جاؤ، کیونکہ تمہارے لیے یہ نہ ہوگا کہ تم اس میں تکبر کرو، یعنی تمہیں یہاں تکبر نہیں تم کر سکتے ہو، سو نکل جاؤ، یقیناً تم ذلیل ہونے والے میں سے ہو۔ تو اس نے کہا کہ اے اللہ مجھے مہلت دے دیجئے جب تک یہ لوگ اٹھائے جائیں گے، یعنی قیامت تک کے لیے مجھے مہلت دے دیجئے۔ اللہ نے فرمایا اور کہا کہ پھر اس وجہ سے کہ میں اور پھر اس وجہ سے کہ آپ نے جو مجھے گمراہ کیا، شیطان نے اپنی گمراہی کا قصوروار کس کو ٹھہرایا؟ اللہ تعالیٰ کو۔ ہمارے یہاں بہت سارے لوگ، ہمارے کلمہ پڑھنے والے نماز نہیں پڑھتے، قصوروار کس کو ٹھہراتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا ہی نہیں، بھائی جب اللہ چاہیں گے تو نماز پڑھ لوں گا۔ یہ ہے حقیقی شیطان کے قدموں کی پہلو۔ کہنے لگا کہ اے اللہ بما اغویتنی لأقعدن لهم صراطک المستقیم، آپ نے جو مجھے گمراہ کیا ہے تو میں بھی ان کے سیدھے راستے میں بیٹھوں گا۔ سیدھے راستے میں کیا بیٹھوں گا؟ اسے کہا جاتا ہے کہ دیندار لوگوں کے ساتھ ایک سے زیادہ شیاطین ہوتے ہیں، اور اسٹرانگ شیاطین ہوتے ہیں۔ وہ شیطان ہمیشہ سیدھی راہ میں آ کر تاک لگاتا ہے، جو لوگ برے راہ پہ چل رہے ہیں ان کو شیطان راستے پہ لگا دیا۔ اس لیے کسی نے پوچھا کہ شیطان جکڑے جاتے ہیں رمضان میں، پھر بھی شیطانیاں کیوں ہوتی ہیں؟ تو اس کا ایک جواب کسی نے یہ بھی دیا کہ اس لیے ہوتی ہیں کہ وہ دوسرے لوگوں کو برے راستے پہ چلا چکے ہوتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ سارے شیطان جکڑے جاتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو سر کے شیاطین ہیں ان کو جکڑا جاتا ہے، باقی اس کے شتونگڑے چیلے شیلے چل رہے ہوتے ہیں، وہ اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ثم لآتینہم، پھر شیطان نے کہا کہ میں ہر صورت ان کے آگے سے، ان کے پیچھے سے، اور ان کے دائیں طرف سے اور بائیں طرف سے آؤں گا، اور آپ ان میں سے اکثر کو شکر کرنے والا نہیں پائیں گے۔ اس کا کیا مطلب ہر طرف سے آؤں گا؟ یعنی شیطان کوئی کسر اور کمی نہیں چھوڑے گا گمراہ کرنے۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شیطان سے بچنے کے لیے جو دعائیں کرتے تھے، ان میں یہ بھی دعا تھی، اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی ومن تحتی، اے اللہ میری حفاظت فرما میرے اوپر سے، میرے نیچے سے، میرے دائیں سے، میرے بائیں سے، میرے سامنے سے، میرے پیچھے سے۔ یہ دعائیں بہت زیادہ ضروری ہیں، پڑھیں ہم صبح شام پڑھیں، اور ہمیں معلوم نہیں کہ ان دعاؤں کا اثر کیا ہے، ہمیں اس کا بالکل ادراک ہی نہیں ہے۔ اگر ہماری آنکھوں سے کے سامنے سے وہ جو حقیقت کے پردے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ وہ اٹھا دیں، جو کچھ پردے پڑے ہوئے ہیں، اور حقائق سامنے آ جائیں، اور ہم جنات کو دیکھنا شروع کر دیں اور دعاؤں کا اثر دیکھنا شروع کر دیں، تب ہمیں پتہ چلے کہ یہ دعائیں ہمیں کہاں کہاں سے اور کن کن بدترین اور شدید ترین لوگوں سے اور مخلوقات سے بچاتی ہیں۔ ہم ان کو چھوڑنا نہیں چاہیے۔ قال اخرج منها، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم یہاں سے نکل جاؤ، بے شک تم مذمت کیے ہوئے، ذلیل کیے ہوئے اور دھتکارے ہوئے ہو، بے شک ان میں سے جو تیرے پیچھے چلے گا میں ضرور جہنم کو تم سب سے بھر دوں گا۔ ویا آدم اسکن انت، اور اے آدم اور آپ اور آپ کی بیوی اس جنت میں رہو، بس دونوں کھاؤ جہاں سے مرضی چاہو، اور اس درخت کے قریب مت جاؤ ورنہ تم دونوں ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ فوسوسے لهم الشیطان، تو پھر شیطان نے دونوں کے لیے وسوسہ ڈالا۔ شیطان کا صرف ایک ہتھیار ہے، وسوسہ ڈالا۔ شیطان وسوسہ ڈالتا لوگوں، اور یہ وسوسے کی طاقت اس نے دے رکھی ہے۔ البتہ شیطان کسی کو چھو کر بھی نقصان پہنچا سکتا ہے، چھو کر جو نقصان پہنچائے گا وہ جسمانی نقصان ہوگا۔ اصل جو گمراہی والا معاملہ اور گمراہی کے اعتبار سے اس کے بعد جو ہتھیار ہے وہ صرف وسوسہ ہے۔ اس لیے آخری صورتوں میں جو بیان کیا گیا وہ کیا ہے؟ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس، کیونکہ شیطان اگر کسی کو جسمانی نقصان پہنچاتا ہے اس کو اس پر قابو کرنے کے بعد، تو وہ نقصان اتنا بڑا نہیں ہے، لیکن جو ہدایت کا نقصان ہے وہ سب سے بڑا، اور وہ وسوسہ ہے۔
शैतान ने उन दोनों के लिए वसवसा डाला ताकि उनके लिए जाहिर कर दे जो कुछ उनकी शर्मगाहों में से उनसे छुपाया गया था। तो उसने कहा, तुम दोनों के रब ने तुम्हें इस दरख्त से इसलिए मना किया कि तुम दोनों कहीं फरिश्ते ना बन जाओ या हमेशा इसी में रहने वाले ना बन जाओ। ये शैतान ने वसवसा डाला। वक़ासमाहुमा, और उसने दोनों से कसम खा कर कहा कि बेशक तुम दोनों के लिए यकीनन मैं खैरख्वाह हूँ। यानी दिलों में वसवसा डाला और कसमें भी खाईं। फदल्लाहुमा बिगुरूर, बस उसने उन दोनों को, आदम और हव्वा को, धोखे से उनकी रहनुमाई की, धोखे में उनको उतार लिया। फिर जब दोनों ने उस दरख्त को चख लिया तो उनके लिए उनकी शर्मगाहें ज़ाहिर हो गईं, यानी बरहना हो गए, और दोनों जन्नत के पत्तों से अपने आप को छुपाने लगे, चिपकाने लगे। और उन दोनों को उनके रब ने आवाज़ दी कि क्या मैंने तुम दोनों को इस दरख्त से मना नहीं किया और तुम दोनों से नहीं कहा था कि बेशक शैतान तुम दोनों का खुला दुश्मन है। तो इस आय से ये पता चला कि शैतान की चाहत ये थी कि इनका लिबास उतरवाया जाए, कि उस दरख्त को खाने से लिबास उतरता था, ये उसके इल्म में था। दूसरी बात ये कि शैतान ने जब ये वसवसा डाला और ये वसवसा डालने के बाद जब वो बराना हुए तो आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम फौरन क्या करने लगे, अपने जिस्म, अपने सतर को छुपाने लगे। इससे ये पता चला कि ये जो हया है और सतर को छुपाना है ये इंसान की फितरत में शामिल है। जो लोग बेहयाई करते हैं वो कोशिश करके अपनी फितरत को पहले तब्दील करते हैं, अपनी फितरत को पहले, अपनी हया को मारते हैं वो लोग, फिर वो अपने आप को इस फहाशी और यानी और बरहनगी पर आमादा करते हैं, वरना वो नहीं कर सकते। एक पाकिस्तान के एक फौज और बदतरीन अदाकारा का कोई इंटरव्यू कर रहे थे और के वालदैन भी उससे नाराज़ थे कि तुमने हमारे वालदैन की इज्जत को भी खाक में मिला दिया। तो उस खातून का ये कहना था, हाँ मुझे भी पता है, अच्छा मुझे भी नहीं लगता, किसको ये पसंद है कि वो अपने जिस्म को बराना करे और इस तरह से करे, कोई लड़की ये पसंद नहीं करती, लेकिन लोगों की डिमांड है, मजबूरी है, माल है, पैसा है, ट्रेंड है वगैरह है। यानी उसने ज़बान से इकरार किया और सब इकरार करते हैं कि वाकई किसी को पसंद नहीं है। क्यों? फितरत के खिलाफ, दरिंदगी है, ये तो जानवरों वाला काम है बरहनगी। अल्लाह ताला ने लिबास को जीनत बनाया। फिर उन दोनों ने कहा कि ऐ हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया और अगर आपने हमें ना बख्शा और हम पर रहम ना किया तो यकीन हम ज़रूर खसारा पाने वाले में सो जाएंगे। कुछ लोगों ने एक रिवायत गढ़ी झूठी, उन्होंने कहा कि आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर उतार दिए गए और उनकी कई साल, 70 साल पता नहीं कितना, वो रोते रहे, तौबा ना कबूल हो। फिर उन्होंने एक दिन देखा एक सितारा और सितारे पे लिखा हुआ था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो तब उन्होंने कहा कि अल्लाह, मैं इस नाम का वास्ता देकर आपसे माफ़ी मांगता हूँ। जब ये उन्होंने कहा तो अल्लाह ने फौरन माफ़ कर दिया। तो ये वाक़या झूठा भी है, कुरान के सरीहन खिलाफ। अल्लाह ताला ने उनकी जो तौबा कबूल की सूरह बकरा में है, फ़तलक आदम मिन रब्बिही फ़तबा अलैह, आदम अलैहिस्सलाम ने रब से कुछ कलिमात सीखे, अल्लाह ने उनकी बुनियाद पर उनकी तौबा कबूल की। और वो कलिमात ये हैं जो सूरह आराफ़ की आयत नंबर 23 है, रब्बना ग़लमना अनफुसना वइन लम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ये दुआ और ये कलिमात अल्लाह के सामने उन्होंने गिड़गिड़ा के कहे तो अल्लाह ने उनको माफ़ फरमा दिया। अल्लाह ने फरमाया कि फिर तुम उतर जाओ, यानी ज़मीन पर चले जाओ। इसका मतलब है कि माफ़ करने के बाद ज़मीन पर उतारा, जुर्म की बर्दाश्त में नहीं उतारा, माफ़ करने के बाद कहा तुम ज़मीन पर चले जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो जाओगे, यानी तुम्हारी औलाद, और तुम्हारे लिए ज़मीन में एक वक्त तक ठिकाना है यानी ज़िंदगी है और कुछ ज़िंदगी का सामान है। कौल अफ़िया तहयाउन, और फरमाया कि तुम उसी में ज़िंदा रहोगे ज़मीन में, यानी अब तुम आसमानों की तरफ नहीं आ सकते हो, तुम्हारी नस्ल तवालुद वहीं रहेगा, मरने के बाद फिर आओगे इस तरफ, तुम उसी में ज़िंदा रहोगे, उसी में मरोगे और उसी से निकाले जाओगे। यानी उसी में ज़िंदा रहोगे, उसी में तुम्हारा तवालुद तनासुर का सिलसिला चलेगा, मौत आएगी, इसी ज़मीन में दफन किया जाओगे और इसी ज़मीन से फिर क़यामत के दिन निकाले जाओगे। यहाँ तक अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान कर लिया, इतना हिस्सा। उसके बाद अल्लाह ताला का ये जो आगे तबसरा आ रहा है चंद आयात में, अल्लाहु अकबर, ये बहुत बड़ी चीज़ है कि अल्लाह ताला ने इस वाक़े से हमें क्या सिखाया। इंशाल्लाह हम इस वाक़े से अगर हम खुले दिल से मुसलमान बनकर इसको सीखेंगे, उम्मीद है कि आगे वाली आयात हम में से बहुत सारे लोगों की, बहुत सारी चीज़ों की दुरुस्तगी का बायस बन जाएंगे। يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا، اے آدم کی اولاد، بلا شبہ ہم نے تم پر لباس نازل کیا جو تمہاری شرمگاہوں کو یا ستر کو چھپاتا ہے اور تمہارے لیے زینت اور خوبصورتی کا سبب بھی ہے۔
اور تقویٰ کا لباس وہ سب سے بہتر ہے، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے۔ اب جب آدم علیہ السلام ابلیس کے وسوسے کا جب شکار ہوئے اور ان سے غلطی اور خطا ہوئی تو اس کے سلسلے میں ان کا لباس اترا، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو یہ جو لباس ہے، لباس کے معاملے کو تم اگنور نہ کرو، اس کو ایسے ہی نہ لو، لباس کے معاملے میں بہت احتیاط اختیار کرو۔ اور یہ لباس اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے نازل کرنے کی طرف اشارہ کیوں کیا؟ آسمانوں سے یہ لباس تو نہیں اترتا، اس سے ایک مراد یہ ہے کہ اس لباس کو آسمانوں سے نازل کیا، یعنی اس لباس کے متعلق احکامات اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے نازل کیے کہ کیسا ہونا چاہیے، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ لباس جس چیز سے بنتا ہے اس چیز کی بنیاد اور اس میں اصل پانی ہے بارش کا، اور وہ کہاں سے آتا ہے؟ آسمانوں سے، اس لیے بھی لباس کی نسبت آسمانوں کی طرف کی۔ تو اللہ نے فرمایا کہ یہ لباس ہم نے تمہیں دیا، ہم نے اس کے اسباب پیدا کیے، اس کے احکامات ہم نے نازل کیے، تو وہ لباس تمہارا کیسا ہونا چاہیے؟ یواری سوآتکم، لباس کا سب سے پہلا مقصد، سب سے بنیادی مقصد یہ ہے اس کے پہننے کا، جو اس کو ممتاز کرتا ہے انسانوں کو جانوروں سے، وہ مقصد یہ ہے کہ لباس تمہارے ستر کو چھپانے والا ہو۔ ستر جس لباس سے نہ چھپ رہا ہو وہ لباس جائز نہیں ہے۔ اب ستر کو چھپانا کیسے ہے؟ ایک تو نظر نہ آ رہا ہو اور ایک واضح نہ ہو رہا ہو، دونوں میں فرق کیا ہے؟ دونوں میں فرق یہ ہے، ایک ہے ستر کا نظر آنا کہ انسان کے ستر نظر آ رہا ہو اس میں کچھ، ایک ہے نظر کچھ نہ آ رہا ہو لیکن واضح ہو رہا ہو، ستر واضح ہو رہا ہو، خاتون کا ستر یا مردوں کا ستر، خاتون تو پوری کی پوری ستر ہے، پوری کی پوری اس کو پردہ نامحرم سے ہے اس کا، اور مرد مردوں کے لیے اس کا ستر کہاں سے کہاں تک ہے؟ ناف سے لے کر راجے اور احتیاط والے قول کے مطابق گھٹنے تک، گھٹنوں تک۔ تو یہاں تک اس کو ایک تو چھپانا چاہیے، دوسرا اتنی فٹنگ میں لباس نہ خواتین کے لیے جائز ہے کہ ان کے جسم کے اعضاء واضح ہو رہے ہوں، اور نہ ہی مرد کے لیے یہ جائز ہے کہ وہ اتنی فٹنگ میں کوئی پیجامہ پینٹ وغیرہ شلوار پہنے کہ اس کے یہ اعضاء واضح ہو رہے ہوں۔ تو اللہ نے لباس کا پہلا مقصد یہ بیان کیا کہ وہ تمہارے ستر کو ڈھانپنے والا ہو، اس کو چھپانے والا ہو۔ تو اب دیکھیے کہ ہمارے ہاں خواتین کے معاملے میں خاص طور پر، مردوں کے معاملے میں بھی، خواتین کا لباس کس قدر باریک ہے اور کس قدر فٹنگ میں ہے کہ جسم کے اعضاء واضح ہو رہے ہوتے ہیں، یہ صریحاً غلط ہے، صریحاً غلط ہے، اور کسی کا کوئی اختلاف بھی اس میں نہیں ہے کہ یہ غلط ہے۔ ہاں اس طرح کا لباس کوئی خاتون اپنے خاوند کے لیے پہن سکتی ہے اپنے گھر میں، یہاں تک کہ اپنے محرم جو رشتہ دار ہیں ان کے لیے بھی نہیں پہن سکتی، ان کے سامنے بھی نہیں پہن سکتی جس سے جسم کے اعضاء واضح ہو رہے ہوں۔ تو یہ پردے کے معاملات ہیں، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کا قصہ بیان کیا اور اس کے بعد پردے کے اوپر کس قدر توجہ دلائی ہے، لباس کے اوپر کس قدر توجہ دلائی ہے۔ تو لباس سلواتے ہوئے اس بات کا خاص طور پر خواتین کو اہتمام کرنا چاہیے کہ لباس سلواتے ہوئے یہ دیکھیں کہ اس سے ستر کیسا رہے گا، ستر محفوظ ہے کہ نہیں محفوظ ہے۔ اپنے ہاف سلیوز کو پہننا غیر محرم کے سامنے بالکل جائز نہیں ہے کسی خاتون کے لیے، بلکہ محرم کے سامنے بھی ہاف سلیو بالغ خاتون کا پہننا یہ ٹھیک نہیں ہے، ہاف سلیوز کا پہننا، بہت ڈیپ گلے کا پہننا محرم لوگوں کے سامنے بھی جس سے بے پردگی کا خدشہ ہو، یہ ٹھیک اور درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ باہر کی تو بات ہی چھوڑ دیں، اب ہمارے یہاں کس قدر یہ ایک لہر چل چکی ہے کہ لباس پہننے کے باوجود خواتین کا معاملہ برہنگی والا ہوتا ہے، اور یہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی تھی جو آپ نے کی کہ ایک وقت آئے گا کہ خواتین لباس پہننے کے باوجود برہنہ ہوں گی۔ تو یہ کب ہو سکتا ہے؟ جب کہ لباس اتنا باریک ہو کہ نظر آ رہا ہے جسم، یا پھر لباس اتنا ٹائٹ ہو کہ وہ جسم کے جو پارٹس ہیں اس کو واضح کر رہا ہے۔ تو آپ نے فرمایا یہ خواتین کون ہیں جو لباس پہننے کے باوجود برہنہ ہیں، اور یہ خواتین جنت کی خوشبو نہیں پا سکیں گی حالانکہ اس کی خوشبو 40 سال کی مسافت سے آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اتنا ڈرایا ہے کیوں؟ اس لیے کہ شیطان کا پہلا حملہ ہی جو آدمی پر ہوا وہ یہ تھا کہ اس کا لباس اترپوایا جائے۔ اب اگلی دوسرا کیا ہے؟ دوسرا اللہ نے فرمایا کہ پہلی بات، پہلا مقصد تو یہ ہے کہ یہ لباس تمہارے صدر کو ڈانپنے والا ہو، اور دوسرا مقصود یہ ہے کہ خوبصورتی ہے تمہاری لباس۔ لباس ہم کس لیے پہنتے ہیں؟ خوبصورتی کے لیے، جو اس کو صاف ستھرا ہونا چاہیے، پاکیزہ ہونا چاہیے۔ اور فرمایا وہ لباس التقویٰ،
تقویٰ کا لباس کیا ہی بہترین ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ کئی لوگ لباس پہنتے ہیں, ستر ان کا ڈھپا ہوا ہوتا ہے, خوبصورت بھی ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود ان میں تقویٰ نہیں ہوتا. تو اللہ فرماتے ہیں کہ سب سے بہترین تقویٰ کا لباس ہے. ایک اس کا یہ معنی ہے. ایک معنی یہ ہے کہ تقویٰ والے لباس کا مطلب یہ ہے کہ لباس ستر بھی ناپدہ ہو اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں فضول خرچی نہ ہو, اسراف نہ ہو, کسی کا حق مار کر نہ لیا جائے. یعنی تقویٰ کے اصول و ضوابط کے مطابق اپنا لباس بنواؤ. کتنا تمہیں ہونا چاہیے؟ مردوں کا جو لباس ہے وہ اس کے ٹخنوں سے اوپر اوپر ہونا چاہیے. خواتین کا لباس اس کے ٹخنوں کو بھی ڈانپ رہا ہو جو غیر محرم کے سامنے نے جانا ہے. سر پر سکاف, حجاب, نقاب وغیرہ یہ سب چیزیں, تو یہ لباس تقویٰ میں سب کچھ چیزیں شامل ہیں. یا بنی آدم, اب اس آیت کو سنیے. اللہ فرما رہے ہیں کہ اے آدم کی اولاد, لا یفتننکم الشیطان. اللہ اکبر, جس بات کی اللہ تعالیٰ نے اتنی زیادہ تاکید کی اسی میں آج مسلمانوں نے اسی بات کو چھوڑ دیا. اللہ فرماتے ہیں کہ اے آدم کی اولاد, کہیں شیطان تمہیں فتنے میں نہ ڈال دے. کیسے؟ جس طرح اس نے تمہارے ماں اور باپ کو جنت سے نکال دیا. کیوں؟ وہ دونوں سے ان کا لباس اترواتا تھا, دونوں سے ان کا لباس چھینتا تھا. تو یہ جو لباس کو کم کروانا, لباس کو ٹائٹ کروانا, لباس کو بے پردگی والا سلوانا بنوانا, یہ کس کا حکم ہے؟ یہ کس کا کام ہے؟ شیطان کا. اور شیطان نے پہلے انسان سے یہ کام شروع کیا. شیطان کا آدم علیہ السلام سے ایجنڈا یہ ہے کہ لباس اترواؤ, لباس کم کرو. آج دیکھیں یہ حوا کی بیٹی, مسلمان بیٹی, جو آزادی کے نام پر بیچاری اپنے گھر سے نکل پڑی, جس کو وہ مغرب کا کلچر پسند آیا یا گھر والوں نے بھی توجہ نہیں دی, ان لوگوں نے بھی اپنی بیٹیوں کی اور خاص طور پر گھر میں موجود خواتین کی وہ تربیت نہیں کی, تو انہوں نے اس کو کیا سمجھا؟ آزادی. اور ان نادان بچیوں کو اور بیٹیوں کو یہ پتہ نہیں چلا کہ یہ آزادی نہیں ہے, لوگ تمہارے جسم کو بیچ رہے ہیں. تمہیں سیلری دے کر تمہارے جسم کو بیچا جا رہا ہے. جس کا لباس جتنا کم, جس کا لباس جتنا بے پردگی والا, جس کا لباس جتنا ٹائٹ, اتنی ہی زیادہ اس کی سیلری, اتنی ہی زیادہ اس کی قیمت لگتی ہے. اور یہاں تک کہ پورا بے لباس کروانے کی کوششیں ہوتی ہیں. کتنا بڑا بڑا پوری دنیا میں یہ جو ہیش ٹیگ ایک شروع ہوا دنیا میں بھی چل رہا ہے, می ٹو, میں بھی, کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ جو لباس کے معاملے میں تم لوگوں نے نافرمانی اللہ تعالیٰ کی تو اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ پر دنیا میں دکھا دیا. اور مسلمان خواتین اس کا شکار ہوں اللہ کی اتنی تاکید کے باوجود یہ بات سمجھ نہیں آتی. تو اپنے لباس کو پورا رکھیے. اور عجیب بات یہ ہے کہ والدین پتہ نہیں کیا کرتے ہیں, ان کی اولاد بچیاں ان کے سامنے اس طرح کے لباس پہنتی ہیں, کوئی ان کو فکر نہیں ہے. پتہ نہیں اسلام سے کیا انہوں نے سیکھا. آپ یونیورسٹیز میں جا کر دیکھ لیجیے, وہاں پر بچیوں کا لباس, یعنی بندہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ کیا واقعی یہ اسلامی ملک ہے. اس قدر مطلب لباس میں بے پردگی, اس قدر اس میں اٹریکشن. خوشبو لگانے سے منع کیا, پرفیوم لگا کے خواتین آتی ہیں. لباس کی برانگی سے منع کیا, بالکل شارٹ لباس پہن کے آنا. لباس میں فٹنگ سے منع کیا, بالکل فٹنگ میں لباس نہ ہو. ٹرینڈ ہی یہ چلا ہوا ہے, لوگ اس پہ چل رہے ہیں. تو اللہ کے لیے بچا لیجیے اپنے آپ کو, اپنی اولاد کو, اپنی بچیوں کو, ورنہ یہ نہ ہو کہ کل ان بچیوں کا ہاتھ ہو اور والدین کا گریبان, کہ آپ نے ہمیں روکا کیوں نہیں, تربیت کیوں نہیں کی ہماری. تو اللہ فرماتے ہیں کہ تمہارے ماں باپ کو شیطان نے جنت سے نکالا, وہ ان دونوں سے ان کا لباس اترواتا تھا, چھینتا تھا, تاکہ دونوں کو ان کی شرمگاہیں دکھائے, یعنی دوسرے کے سامنے براہ نہ کرے. بے شک وہ اور اس کا قبیلہ, یعنی شیطان اور اس کا قبیلہ مراد جنات ہیں, تمہیں وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں تم انہیں نہیں دیکھ سکتے. تو وہ دشمن بڑا طاقتور ہوتا ہے جو ہمیں دیکھ رہا اور ہم اسے نہ دیکھ رہے ہیں. بے شک ہم نے شیطانوں کو ان لوگوں کا دوست بنایا ہے جو ایمان نہیں رکھتے. بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وبعد. آیت نمبر 28 سورۃ الاعراف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. واذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا علیہا آباءنا واللہ امرنا بها. اس سے پہلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کو بیان کرنے کے بعد وہ شجر ممنوعہ کا پھل کھانے کی صورت میں لباس کے اتر جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نصیحتیں فرمائیں کہ اپنے لباس کا خیال رکھو, تو اصل میں یہ نزول کے وقت اس کی تمہید اس لیے بھی باندھی جا رہی ہے کہ مشرکین کو بھی لباس کے معاملے میں ان کی انتہائی
ذلت آمیز کچھ عادات سے منع کرنا مقصود تھا. وہ کون سی؟ مشرکین میں اس فحاشی کے اعتبار سے ایک بات یہ پائی جاتی تھی، شیطان جب بندے کو گمراہ کرتا ہے، اس کی عقل کو معاف کرتا ہے، تو بندہ کہاں تک، کس حد تک چلا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پر تھے مکہ میں، اور مکہ سے مشرکین کو نکالنے تک، یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ 8 ہجری تک مشرکین مرد بھی اور خواتین بھی، کچھ مشرکین مرد اور کچھ مشرکین خواتین، بیت اللہ کا طواف برہنہ ہو کر کیا کرتے تھے، ننگے ہو کر، بالکل ننگے ہو کر. ہاں، خواتین کسی سے لباس مانگتی تھیں، اگر کوئی مل جاتا کوئی چھوٹا موٹا لباس تو اس کو اپنی زیر ناف اس کو وہ باندھ لیا کرتی، یا پھر اس کو اپنی شرمگاہ کو ڈھانپ لیتی، باقی جسم ننگا ہوتا تھا. تو اس طرح سے یہ لوگ طواف کرتے تھے بیت اللہ کا. پیچھے سوچ کیا تھی؟ شیطان نے گمراہ کیسے کیا؟ سوچ یہ تھی کہ ہم جن کپڑوں میں گناہ کرتے ہیں، تو باقی چونکہ ہمارے جتنے بھی کپڑے ہیں، لباس ہیں، سب میں گناہ کرتے ہیں، تو اس گھر کا جو طواف ہے وہ بالکل پاکیزگی کے ساتھ کرنا چاہیے، لہٰذا ہم لباس اتار کر پاکیزگی کے ساتھ اس گھر کا طواف کرتے ہیں. شیطان نے یہ بات ان کو سمجھائی. اللہ اس آیت میں اس کا ذکر کر رہے ہیں کہ جب وہ کوئی بے حیائی کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہم نے اپنے آبا و اجداد کو اس پر پایا اور اللہ نے ہمیں اس کا حکم دیا، نعوذ باللہ. کہتے ہیں ایک تو ہم نے اپنے آبا و اجداد کو یہ کرتے دیکھا، دوسرا اللہ تعالی نے حکم دیا. اللہ کہتے ہیں ان اللہ لا یامر بالفحشاء، اللہ فحاشی کا حکم دے؟ لا یامر، اللہ ایسا کبھی حکم نہیں دے سکتے. اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون، کیا تم اللہ کے ذمے وہ بات لگاتے ہو جو تم نہیں جانتے؟ جو تم نہیں جانتے کہ اللہ کے ذمے وہ بات لگاتے ہو. قل امر ربی بالقسط، کہہ دیجئے میرے رب نے انصاف کا حکم دیا ہے، ہر اعتبار میں، لباس میں بھی انصاف. لباس میں انصاف کیا ہے؟ کہ وہ پہنا جائے جو اللہ نے کہا، جو رسول نے بتایا. اور یہاں پہ کچھ مفسرین نے انصاف سے مراد توحید لیا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس فحاشی کا حکم نہیں دیا بلکہ توحید کا حکم دیا ہے. اور اپنے رخ ہر نماز کے وقت سیدھے رکھو اور اس کے لیے دین کو خالص کرتے رہو اور صرف اسی اللہ کو پکارو، جس طرح اس نے تمہاری ابتدا کی اسی طرح تم دوبارہ پیدا کیے، تم دوبارہ پیدا ہو گئے. کیا مطلب؟ جیسے ابتدا میں تم پیدا ہوئے بغیر ختنے کے، برہنہ، اسی طرح جب اللہ قیامت کے دن تمہیں دوبارہ اٹھائے گا تو اسی حالت میں اٹھائے گا. فریقاً ہدا، ایک گروہ اسے اللہ تعالی نے ہدایت دے دی اور ایک گروہ ان پر گمراہی ثابت ہو گئی. بے شک انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر شیطانوں کو اپنا دوست بنا لیا اور سمجھتے ہیں کہ یقیناً وہ ہدایت پانے والے ہوں گے. یعنی ان لوگوں نے شیاطین کو اپنا دوست بنایا. ان شیاطین نے ان کو پھر کس چیز کا حکم دینا تھا؟ شیطان کا ایجنڈا کیا ہے؟ لوگوں کے لباس اتروانا. تو یہی سبب ہے کہ شیطان اپنے حواریوں کو بے لباس، بے حیائی کا حکم بہت زیادہ دیتا ہے. اور یہی سبب ہے کہ اب دنیا میں شیطان کے حواری یہود وہ سب سے زیادہ ایکٹیو ہیں دنیا میں. برائی، بے حیائی، فوش، فلمیں، مواد سب سے زیادہ دنیا میں بنانے، تیار کرنے اور اس کو پھیلانے میں سب سے آگے یہ لوگ ہیں، اس کے بعد باقی لوگ ہیں. یا بنی آدم، اب اس کے بعد ایک اور حکم اللہ تعالی نے دیا. یعنی وہ آیات گزارنے کے بعد جو نصیحتیں اللہ تعالی کر رہے ہیں ان میں سے ایک نصیحت یہ بھی کہ اے آدم کی اولاد، خذوا زینتکم عند کل مسجد، تم لوگ ہر مسجد کے پاس جب بھی نماز کے لیے جاؤ یا جب بھی نماز پڑھنے لگو، بے شک مساجد کی طرف جاؤ یا گھر میں نماز پڑھنے لگو، نوافل وغیرہ، تو کیا کرو؟ اپنی خوبصورتی کو اپناؤ، زیب و زینت اختیار کرو. یعنی وہ مشرکین کیا کرتے تھے؟ اللہ کے گھر میں جا کر برہنہ طواف کر رہے ہیں. تم کیا کرو؟ اپنا نہ صرف یہ کہ لباس پہنو بلکہ خوبصورت لباس پہن کر اللہ کے سامنے حاضر ہو جاؤ، اللہ کے سامنے سجدہ کرو، مسجد میں آؤ. اس سے یہ پتہ چلا کہ ہمارے جو کچھ بھائی جو نادانی کرتے ہیں ان سے غلطی ہو جاتی ہے کہ وہ مساجد میں آتے ہیں، اچھا لباس پہنا ہوا ہوتا ہے، گھر میں اتارتے ہیں اور بالکل وہ لباس جو وہ کسی عزت والی جگہ پر پہن کر نہیں جا سکتے، وہ لباس پہن کر وہ مسجد میں آ جاتے ہیں نماز پڑھنے کے. بھائیو، یہ بے ادبی ہے. اس آیت میں اللہ تعالی نے اسی بات کا حکم دیا کہ تم لوگ کم از کم مسجد جاتے وقت یا نماز پڑھنے کے لیے جب کھڑے ہو جاؤ، مرد ہو یا خواتین،
تو اپنی بہترین خوبصورت لباس میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو. اور لباس کی خوبصورتی میں سب سے پہلی اور بنیادی چیز کیا ہے؟ ڈھانپنے والا, ستر والا, اور اس کے بعد پھر باقی دوسری چیزیں, خوشبو لگی ہو اگر مردوں کا لباس ہے تو, اور اسی طرح خوبصورت لباس ہو. تو کوشش یہ کیا کریں کہ مسجد میں آتے ہوئے سب سے بہترین لباس پہن کر آیا کریں, اپنے آپ کو خوبصورت بنا کر آیا کریں, یعنی وضو وغیرہ گھر سے کر کے آیا کریں. غسل کر کے آ سکتے ہیں, غسل کر کے آ کے مساجد کی طرف. یہ اللہ کے گھر ہیں, کس ذات کے سامنے ہم جا رہے ہوتے ہیں اور کس طرح سے ہم لباس کے معاملے میں یہ کمی اور کوتاہی کا شکار ہو جاتے ہیں, تو یہ نہ کیا کیجیے. وَقُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا, اور تم کھاؤ اور پیو اور اسراف مت کرو. کہتے ہیں کہ یہ وہ آیت ہے, بہت سارے علماء نے بھی لکھا, اطباء نے بھی لکھا کہ اگر اس آیت پر لوگ عمل کر لیں تو بڑے بڑے طبیبوں ڈاکٹروں کی دکانیں بند ہو جائیں, بیماریوں کی 90 اقسام صرف اس آیت پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے. اللہ فرماتے ہیں کھاؤ بھی پیو بھی لیکن اسراف نہ کرو, بے وقت نہ کھاؤ, ضرورت سے زیادہ نہ کھاؤ, پیٹ بھر کر تن کے اچھی طرح اس طرح سے نہ کھاؤ, اور کھانے پینے کی چیزوں میں بے احتیاطی نہ کرو. اسراف کا مطلب ہے زیادتی بھی نہ کرو, گناہ والی چیز نہ کھاؤ, جو چیز نقصان دہ ہے وہ چیز نہ کھاؤ, تو کم کھاؤ, تھوڑا کھاؤ. بہت اچھی بات کسی نے کہی کہ تھوڑا کھانا ہم کھاتے ہیں اور زیادہ کھانا ہمیں کھاتا ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی حدیث, اس کا اگر یوں معنی لے لیا جائے تو بہت بہترین معنی ہے کہ زندہ رہنے کے لیے کھاؤ, کھانے کے لیے زندہ نہ رہو. فرق سمجھ آیا کہ اتنا سا کھاؤ کہ آپ کی زندگی چلتی رہے, ایسے بالکل ایسے بڑھ نہ جاؤ کھانے کو, ایسے نہ کھاؤ کہ لوگوں کو پتہ چل رہا ہو کہ زندگی کا مقصد ہی کھانا پینا ہے بس اور کچھ ہے ہی. تو یہ بہت بڑا قاعدہ ہے, اس پر اگر آپ عمل کر لیں تو آپ کی بیماریاں خود بخود ختم ہو جائیں گی اللہ کے فضل سے, آپ کو کسی ڈاکٹر کے پاس جانا نہیں پڑے گا. ہم تب بیمار ہوتے ہیں, بیماری تب آتی ہے جب یہ پیٹ بھرتا ہے. بھوکا رہنے سے بیماریاں نہیں آتی. آج کل رمضان چل رہا ہے, ذرا ڈاکٹرز کے پاس جا کے دیکھو, ہر بندے کا اپنا اپنا مندہ ہوتا ہے, تمام لوگوں کا سیزن لگا ہوا ہوتا ہے رمضان میں سوائے ڈاکٹرز کے, کہتے ہیں مریض کم ہو گیا. اور بکرا عید پر ڈاکٹرز کی چاندی ہوتی ہے, ایسے ہی ہے کہ نہیں؟ اتنے مریض آ رہے ہوتے ہیں, اتنے مریض. تو اگر کچھ نہیں کھائیں گے تو صحت مند رہیں گے, مطلب ہے کہ اگر کم کھائیں گے پیٹ خالی ہوگا, بیماری نہیں آئے گی. بیماریاں کب آئیں گی؟ جب پیٹ بھرا ہوا ہو. تو اس کا خیال رکھنا چاہیے. اس یہی آیت ایک دلیل ہے ان دلیلوں میں سے کہ مومن کو کبھی بھی موٹا نہیں ہونا چاہیے. ہاں اگر موٹاپا اس وجہ سے آیا کہ عمر تھوڑی سی بڑھ گئی ہے تو ذرا پیٹ نکل آتا ہے, اس کی خیر ہے. اگر کوئی اور سبب ہے اس کی خیر ہے, لیکن اگر کسی مومن کا پیٹ کھانے کی وجہ سے اور سستی کی وجہ سے نکلا, یہ اس کے مومن ہونے کی شان کے خلاف بات ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. ابو بکر رضی اللہ عنہ کا پیٹ تھوڑا سا نکلا ہوا تھا, لیکن ان کی عمر کیا تھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے تھے. تو اگر یہ بڑھاپے کی وجہ سے, جیسے میں نے بتایا, وہ ایک عمر کا تقاضا ہوتا ہے, ہو جاتا ہے, وہ زیادہ کھانے والوں میں سے نہیں تھے. زیادہ کھانا اور سستی کی وجہ سے پیٹ اگر بڑا ہے تو یہ مومن کی شان کے لائق نہیں ہے, اپنے آپ کو ٹھیک رکھنا چاہیے. اللہ فرماتے ہیں انہ لا یحب المسرفین, بلا شبہ اللہ تبارک و تعالیٰ زیادتی کرنے والوں کو, حد سے گزرنے والوں کو پسند نہیں کرتے, کھانے پینے میں ہو, لباس میں ہو, کسی بھی چیز میں حد سے نہیں گزرنا. قل من حرم زینۃ اللہ, آپ کہہ دیجئے کس نے حرام قرار دیا اللہ کی زینت کو جو اس نے اپنے بندوں کے لیے پیدا کی, اور کھانے پینے کی پاکیزہ چیزوں کو کس نے حرام کیا؟ ایک طرف یہ تھا کہ وہ مشرکین کیا کیا کرتے تھے, ایک طرف ان کی حالت یہ تھی کہ برہنہ جو چیزیں حرام تھیں ان کو حلال بنا لیا ان لوگوں نے. بے پردگی حرام تھی, انہوں نے بے پردگی کی انتہا کی کہ ننگے طواف کیا, اور کچھ لوگوں نے کیا کیا کہ اللہ تعالیٰ کی جو حلال کردہ چیزیں تھیں ان کو بھی حرام کر دیا. میں یہ نہیں کہوں گا, میں وہ نہیں کہوں گا, جیسے کچھ صوفیہ نے کہا ہم بالکل کوئی اچھی چیز کھائیں گے نہیں. کچھ لوگوں نے, غالی صوفیہ نے, تو یہ دین نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے, اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں خوبصورتی اختیار نہیں کروں گا, نہیں بھائی یہ بھی کوئی ایسی دینداری نہیں ہے. ہاں اگر کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگ کر اپنے آپ کو بہت سادہ رکھتا ہے,
تو یہ سادگی بہترین چیز ہے. لیکن بندہ کہے کہ میں خوبصورتی اختیار نہیں کروں گا, مجھے نہانے کی ضرورت نہیں ہے, میں بس ایسے ہی ٹھیک ہوں, کپڑے میلے کچیلے ہی ٹھیک ہیں, نہیں بھائی یہ کوئی ایمان نہیں. اللہ کہتے ہیں جو اللہ نے خوبصورتی, اللہ نے جس, کون ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ نے جو خوبصورتی حلال کی اس کو حرام قرار دے, کون یہ کر سکتا. اور اسی طرح جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے پاکیزہ قرار دی ان کو کھانا ٹھیک ہے, تو آپ کون کہتا ہے کہ میں یہ نہیں کھاؤں گا. ہاں کھانے میں یہ احتیاط رکھو کہ اسراف نہ کرو, لیکن کھانے سے رک جانا یہ ٹھیک نہیں ہے, کھا لینا چاہیے. قل ہی علی الذین آمنوا فی الحیات الدنیا, آپ کہہ دیجئے کہ یہ جو چیزیں ہیں خوبصورتی اختیار کرنا, کھانا اچھا جس میں اسراف نہ ہو, یہ چیزیں مومنوں کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی ہیں اور قیامت کے دن بھی ہیں ان کے لیے, لیکن قیامت کے دن صرف ان کو مومنوں کو خالص ملیں گی, صرف مومنوں کو ملیں گی. قیامت کے دن یہ چیزیں کفار کو نہیں ملیں گی, کفار کو صرف دنیا میں مل رہی ہیں, مومنوں کو دنیا میں بھی ملتی ہیں آخرت میں بھی ملیں گی. کذلک نفصل الآیات, ہم اسی طرح بیان کرتے ہیں تفصیل سے آیات کو اس قوم کے لیے جو علم رکھتی ہے. کل کہہ دیجئے. اب دیکھیے جب پیچھے والی آیت میں یہ بیان کیا کہ تم لوگ اللہ تعالیٰ کی جو نازل کردہ خوبصورتی ہے لباس کی صورت میں ہو یا اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھنے کی صورت میں ہو, اس کو تم حرام قرار نہ دو. اسی طرح کھانے پینے کی چیزوں میں سے کچھ چیزیں ان کو تم حرام قرار نہ دو. جب یہ بات ہوئی تو آگے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ حرام چیزیں کون سی ہیں. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے پانچ چیزیں حرام بیان کی ہیں, پانچ چیزیں. اور ان پانچ چیزوں میں یہ پانچ چیزیں حرام کا قاعدہ کلیاں ہیں, جتنی بھی حرام چیزیں ہوں گی وہ ان کے انڈر آتی ہوں گی لازمی. ان سے مراد تعداد نہیں ہے, ان سے مراد تعداد نہیں ہے. دیکھیے اس کا پہلے ترجمہ پڑھتے ہیں. کل کہہ دیجئے اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, انما حرم ربی الفواحش, بلا شبہ میرے رب نے حرام قرار دے دیا ہر قسم کی بے حیائیوں کو, وہ ظاہر ہوں یا چھپی ہوئی ہوں. ایک چیز, والاثم, ہر قسم کے گناہ کو حرام قرار دے دیا. دو, والبغی, بغیر الحق, بغیر حق کے سرکشی بغاوت, اس کو حرام قرار دے دیا. تین, وان تشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا, اور اللہ کے ساتھ تم شریک ٹھہراؤ کہ جس کی اللہ نے کوئی دلیل نازل نہیں کی, اس کو حرام قرار دے دیا. چار, اور نمبر پانچ, وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون, اور اس بات کو حرام قرار دے دیا کہ تم اللہ کے ذمے وہ بات کہو جو تم نہیں جانتے ہو. اہل علم نے لکھا کہ یہ جو آیت ہے اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے چھوٹی حرام چیزوں سے بڑی حرام چیزوں کی طرف ترتیب لگائی. پہلے سب سے چھوٹی حرام چیز, اس کے بعد بڑی, پھر بڑی, پھر بڑی, پھر سب سے آخر میں بڑی. اس آیت سے استدلال کچھ اہل علم نے یہ کیا ہے کہ شرک سے بڑا گناہ یہ ہے کہ تم اللہ کے ذمے وہ لگاؤ جو اللہ نے نہیں کہا. ہم بھی کبھی کبھی کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ, جی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے نا, ایسے نہیں ایسے کرنا ہے, وہ ہوتا نہیں ہے, بس اپنی طرف سے ہی اللہ کا نام لگا دیتے ہیں. تو اللہ کے ذمے ایسی چیز کہنا جو اللہ تعالیٰ نے نہیں کہی, یہ بھی حرام ہے, اللہ نے اس کو بھی حرام قرار دیا ہے. اور شرک بھی اصل میں اسی چیز کی ایک قسم ہے. شرک میں بندہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے نا کہ یہ صفت جو اللہ تعالیٰ کی ہے اس میں پائی جا رہی ہے, جو اللہ کر سکتے ہیں یہ بھی کر سکتا ہے, تو یہ بھی کیا ہے, اللہ پر جھوٹ کی ایک قسم. یہ تو ہو گیا اس آیت کا حقیقی معنی. اب ہمارے ایک بڑے اسکالر جو بڑے معروف ہیں, ابن المغرب بھی ان کو کہا جاتا ہے, تو اور انہوں نے اسلام میں بڑی آسانیاں, جو نئی جنریشن ہے ان کے لیے بڑی آسانیاں پیدا کی انہوں نے, اور بہت سارے لوگ ان سے اس وجہ سے بڑے خوش ہوتے ہیں کہ یہ وہ ہیں کہ ان کے پاس چلے جاؤ تو کوئی پریشانی پریشانی نہیں رہے گی, کوئی حرام چیز حرام نہیں رہے گی, سب کچھ حلال ہے. کون ہے بھلا وہ؟ جناب عزت مآب غامدی صاحب. ان کا ایک کلپ ابھی ان دنوں میں گردش کر رہا ہے, پرانا شاید کلپ ہے ان کا. بزرگ آدمی ہیں, بڑے سنجیدہ لگتے ہیں, لیکن کبھی کبھی ایسی بات کرتے ہیں کہ دل پہ چوٹ لگا دیتے ہیں, ایسی بات کرتے ہیں کہ دل میں کھب جاتی ہے. وہ نہیں کھبتی جو تاثیر والا کھبنا ہوتا ہے نا, وہ نہیں, چھلنی کر دیتی ہے دل, جو ان کی بزرگی کے بھی خلاف ہے اور ان کے عمر کے تقاضے کے بھی خلاف ہے, علم کے خلاف تو ہے ہی ہے. ایک کلپ ہے چھوٹا سا, دو ڈھائی منٹ کا, اس میں وہ کیا فرماتے ہیں. ان سے سوال یہ کیا گیا, سوال بالکل یہ ہے کہ میوزک, موسیقی اور انٹرٹینمنٹ, اس کے بارے میں پوچھا گیا کہ حلال ہے یا حرام. ان کا جواب یہ تھا کہ یہ سب چیزیں حلال ہیں. یہ اس کا وہ ہے
لبے لباب. اب انہوں نے شروع کیسے کیا بات کو؟ کہنے لگے کہ میں کئی مرتبہ اس کا جواب دے چکا ہوں تو ابھی آپ کے سامنے بھی عرض کر دیتا ہوں کہ یہ جو حرام کی چیزیں ہیں نا، یہ حرام چیزوں کو، مختلف چیزوں کو حرام کہنا اور اس حرام کے ذریعے سے استبداد، یعنی حرام کے ذریعے سے اپنے آپ کو منوانا، اپنے آپ کو اونچا کرنا، پادریوں کا بھی یہی کام تھا اور مولویوں کا بھی یہی کام. کہتے مولوی بھی ہر بات کو حرام، ہر بات کو حرام. یہ تمہید ہے کس بات کی؟ کہ انٹرٹینمنٹ، میوزک، موسیقی یہ حلال ہے. کہتے ہیں یہ پادریوں کا کام تھا، انہوں نے بھی لوگوں پر استبداد اور لوگوں کو اپنے شکنجے میں اسی سے جگہ رکھا تھا کہ یہ بھی حرام، یہ بھی حرام، یہ بھی حرام. اور مولویوں نے بھی یہی کیا کہ انہوں نے بھی لوگوں کو کہا یہ بھی حرام، میوزک بھی حرام، موسیقی بھی حرام، انٹرٹینمنٹ بھی حرام، سب کچھ حرام قرار دے دیا. کہا یاد رکھو، کھانے پینے والی چیزوں کے علاوہ، کھانے پینے والی چیزوں کے علاوہ حرام چیزیں صرف پانچ ہیں، اس سے زیادہ کوئی نہیں ہے. اور پھر یہ آیت پڑھی. اس آیت کا ترجمہ کرتے ہوئے باقی سارا ترجمہ تو ٹھیک کیا، لیکن آخر میں پتہ اس کا ترجمہ کیا کیا؟ آخری جو بات ہے، وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور یہ بات بھی اللہ نے آپ پر حرام قرار دی کہ تم اللہ پر وہ چیز کہو جو تم نہیں جانتے ہو. اس کا ترجمہ کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کے کہنے کو بھی حرام قرار دیا کہ تم ہر بات کو حرام کہو. یہ ان کی بات پوری ہوگی. اب ذرا انہی آیات کے حوالے سے ان کی بات کو تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ کیسی بات کیوں ہے. آخر سے شروع کرتے ہیں، اوپر کو آخر سے، آخری بات سے شروع کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اس کا ترجمہ اصل تو یہ ہے کہ تم اللہ پر وہ بات کہو جو تم نہیں جانتے ہو، وہ کہو جو تم نہیں جانتے ہو. اس کا ترجمہ یہ کیا کہ تم ہر چیز کو حرام کہو، یہ حرام ہے. اس سے تھوڑا سا پیچھے آئیں آیت نمبر 28 پر. آیت نمبر 28 میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے؟ اَتَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، کیا تم اللہ پر وہ بات کہتے ہو جو تم نہیں جانتے ہو؟ یعنی اللہ کے ذمے وہ بات لگاتے ہو جو تم نہیں جانتے ہو. یہ جو آیت نمبر 28 ہے، اس میں مجھے یہ بتائیے کہ مشرکین نے یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر جو بات کہی، وہ کسی حرام چیز کو حلال کیا تھا یا حلال کو حرام کیا تھا؟ انہوں نے حرام کو حلال کہا تھا. غامدی صاحب نے اس میں کیا کہا کہ اللہ نے یہ حرام کیا ہے کہ تم کسی چیز کو حرام کہو جو حرام نہیں ہے، جبکہ اصل اس کا معنی یہ بننا چاہیے کہ تم ہر چیز کے بارے میں یہ نہ کہتے پھرو یہ بھی حلال ہے، یہ بھی حلال ہے. اللہ نے تم پر فحاشی کو حرام قرار دیا، گناہ کو حرام قرار دیا، سرکشی کو حرام قرار دیا، اللہ کے ساتھ شرک کرو بغیر دلیل کے اس کو حرام قرار دیا، اور اللہ نے یہ حرام قرار دیا کہ تم ہر بات کو کہتے پھرو کہ یہ بھی حلال ہے، یہ بھی حلال ہے. اصل اس کا ترجمہ یہ بنتا ہے. ایک تو یہ تھوڑا سا انہوں نے تعریف اس میں کی. اچھا، اگر تو ان کی مراد یہ تھی کہ اس سے مراد قاعدہ کو لیا ہے، یہ پانچ چیزیں، یہ پانچ قواعد ہیں، تمام حرام چیزیں اسی کے اندر آئیں گی، پھر تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے بھائیو. کیسے ٹھیک ہے؟ فحاشی سے مراد کیا ہے؟ اسلام کے حجاب کے اصولوں سے جو مخالفت کرے گا، جو باہر نکلے گا، وہ فحاشی میں آئے گا. اس اعتبار سے ہر طرح کی بے پردگی حرام ہے. اسلام نے کہا کہ تم لوگ، اسلام کی تعلیمات یہ ہیں کہ کوئی مرد غیر محرم، غیر محرم عورت سے مسافہ نہیں کرے. اس کے بارے میں ایک حدیث تو یہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں غیر محرم خواتین سے مسافہ نہیں کرتا ہوں. اس کے بارے میں غامدی صاحب کا یہ ذہن ہے، ان کا یہ موقف ہے کہ غیر محرم خواتین سے مسافہ کرنا جائز ہے. کہتے ہیں وہ جو حدیث ہے نا جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں مسافہ نہیں کرتا ہوں، تو انہوں نے اپنی ایک عادت بیان کی ہے، حرام تو قرار نہیں دیا. جبکہ دوسری حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی کے سر پر کیل ٹھونک دیا جائے، یہ زیادہ بہتر ہے کہ وہ کسی ایسی خاتون کو چھوئے جو اس کے لیے نامحرم ہے. یقین یہاں پر چھونا، وہ تمام اس کو ٹچ کرنا غیر محرم خواتین کو، وہ بھی ہے، کیونکہ یہ چیز زنا تک لے جاتی ہے. تو اس کے بعد پھر کیا ہے کہ تم پر گناہ کو حرام قرار دے دیا. اب جو بات بھی اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت میں ہوگی، جس سے اللہ اور اس کے رسول نے روکا ہوگا، وہ گناہ ہے اور وہ حرام ہے. اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو میوزک، موسیقی حرام ہے. کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حرام قرار دیا، اس کو گناہ قرار دیا، اور اس کو بہت بڑا جرم قرار دیا، تو گناہ میں آ گیا. اس اعتبار سے تو یہ میوزک اور موسیقی حرام قرار پاتا ہے،
اور غامدی صاحب کہہ رہے ہیں اس آیت کو دلیل بنا کر کہ میوزک موسیقی اور انٹرٹینمنٹ حلال ہے. میوزک کے حرام ہونے کی کیا دلیل ہے؟ سورہ لقمان کی آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ، لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو کہ لہو الحدیث، لہو الحدیث بری بیہودہ بات کو خریدتے ہیں. یہ ایک آیت ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ ان آیات کا معنی اور مفہوم صحابہ سے بڑھ کر کسی کو معلوم ہو سکتا ہے؟ بتائیے، کبھی نہیں ہو سکتا. وہ عربی زبان کے جاننے والے بھی تھے، وہ آج کل کے اسکالرز کی طرح نہیں تھے کہ قرآن بھی ٹھیک سے پڑھنا نہیں آتا، اللہ کی پناہ. اور باتیں کون سی پیچھے، جس امت پوری امت کا صحابہ سے اب تک جس چیز پر اتفاق ہے اس کو حرام، اور جو حرام ہے اس کو حلال قرار دیا جا رہا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ ان کو کتاب سکھا دے، تفسیر سکھا دے، مفسر قرآن سب سے بڑے. وہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد الغنا ہے، گانا بجانا اس سے مراد ہے لہو الحدیث. دوسرے نمبر پر یہ تو کہ صحابہ میں، صحابہ کا یہ عقیدہ تھا. تابعین میں ان کے بہت بڑے شاگرد امام مجاہد رحمۃ اللہ علیہ جو کہتے ہیں کہ میں نے 3 مرتبہ قرآن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے سیکھا، میں ان کے سامنے پڑھتا تھا، ہر آیت پر ان کو روکتا تھا اور ان سے اس آیت کے احکام اور مسائل دریافت کرتا تھا، پھر آگے چلتا تھا. امام مجاہد رحمہ اللہ، تابعین میں، کبار تابعین میں. وہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد طبلہ سارنگی ہے، طبلہ ڈول، وہ اس سے مراد ہے. اس کے بعد آگے آ جائیے تابعین میں ہی، کبار تابعین میں، امام حسن بصری رحمہ اللہ، 110 ہجری میں وفات ہے ان کی. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت نازل ہوئی گانے بجانے اور میوزک کے اوزار اور انسٹرومنٹس کے بارے میں. یہ ابن کثیر وغیرہ میں، ابن جریر، طبری رحمہ اللہ، جو سب سے قدیم اور پرانی اور سب سے بنیادی تفسیر ہے، اس میں اس تفسیر کو کہا گیا. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ چاروں آئمہ، چاروں مذاہب، چاروں آئمہ ان کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اس طرح کے انسٹرومنٹس وغیرہ، میوزک اور اس کے آلات وغیرہ سب حرام ہیں. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ جن کے بارے میں معروف اور مشہور ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے شیدائی تھے، یہاں تک کہ سفر میں کبھی جاتے اور ان کو پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بیٹھ کر قضائے حاجت کی تھی، اگر ان کو نہ بھی حاجت ہوتی تب بھی بیٹھتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل ہو جائے. بازار سے گزرتے، میوزک کی آواز آتی، اپنے کانوں میں انگلیاں دبا لیتے اور اپنے ساتھ چلنے والوں کو پوچھتے کہ ختم ہوگی آواز، جب آواز آنا بند ہو جاتی تو اپنے کانوں سے انگلیاں نکال لیتے اور کہتے کہ یہ چیز میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دیکھی ہے. آپ بھی ایسے ہی کیا کرتے تھے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا فرمایا؟ صحیح بخاری کی ایک بڑی معروف حدیث ہے، ترمذی میں اس کے بارے میں حدیث ہیں، طبرانی میں ہیں، مستدرک حاکم میں، کئی ایک روایات، کئی ایک حدیث ہیں. صحیح بخاری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَيَكُونُنَّ فِي أُمَّتِي اقوام، میری امت میں کچھ لوگ ایسے آئیں گے جو حرام چیزوں کو حلال بنائیں گے. اس میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب کا بھی نام لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نام بھی لیا کہ والمعازف، میری امت میں کچھ ایسے لوگ آئیں گے جو شراب حرام ہے اس کو حلال کہیں گے اور گانے بجانے، میوزک، یہ جو انسٹرومنٹس ہیں ان کو بھی وہ حلال قرار دیں گے. کتنی واضح پیشین گوئی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ بات کیا کر رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو حرام ہے نا، بار بار ہر چیز کو حرام قرار دینا، یہ مولویوں کا استبداد ہے. اور پادریوں کی بھی یہ حرکت تھی. نہیں، پادریوں کی حرکت اس سے زیادہ خطرناک یہ تھی کہ وہ حرام چیزوں کو حلال قرار دیتے تھے. اس کی مثال کیا ہے؟ یہ جو ریولیوشن آیا تھا، یہ پادریزم اور چرچ کے خلاف فرانس میں، فرینچ ریولیوشن، اس میں جو بنیادی باتیں تھیں جن سے لوگ متنفر ہوئے تھے اور جو بڑی بدترین چیزیں تھیں، ان میں سے ایک چیز یہ تھی جو ان پادریوں کی اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں کو حلال کرنے کی ایک مثال تھی، اور وہ یہ تھی کہ ان لوگوں نے کہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی نہیں بلکہ ہمارے لیے بھی یہ حلال ہے بات کہ ہم تم لوگوں کے گناہ معاف کر سکتے ہیں، تم گناہ معاف کروانے کے لیے ہمارے پاس آ سکتے ہو. اب گناہ معاف کروانے کے لیے کسی کے پاس جانا یہ کیا ہے؟ حرام ہے. اس کو پادریوں نے اپنے لیے حلال قرار دے دیا. اب بتائیے، زیادہ مشابہت مولویوں کی ہو رہی ہے کہ یہ غامدی صاحب کی ہو رہی ہے ان کے ساتھ، پادریوں کے ساتھ؟ ہر بات ہی حلال، میوزک حلال، مسافہ کرنا خواتین سے حلال،
انٹرٹینمنٹ میں کیا آتا ہے؟ گانا بجانا، ناچ، ڈانس. خواتین ڈانس کر رہی ہیں. اب دیکھیں یہ جو غامدی صاحب اسلام پیش کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ کسی جگہ پر مجلس لگی ہو، میوزک چل رہا ہو، ڈانس ہو رہا ہو، آپ آئیں خواتین سے جو ڈانسر ہیں ان سے مصافحہ کیجئے، کیسی ہیں بہن، خیریت سے ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں، بچے ٹھیک ہیں، اور بیٹھیں ڈانس وانس دیکھیں اور انٹرٹینمنٹ کے روز چلے جائیں. اچھا یہ تو بڑی مہذب انٹرٹینمنٹ ہے نا. انٹرٹینمنٹ کا کیا مطلب ہے؟ ہر جگہ، علاقے اور ملک کی انٹرٹینمنٹ مختلف ہے کہ نہیں؟ کچھ لوگوں کے یہاں انٹرٹینمنٹ کا مطلب صرف یہ ہو سکتا ہے کہ بس ذرا سب لڑکے اور لڑکیاں اکٹھے ہوں، کالج یونیورسٹی کے اکٹھے ہوں، کوئی ٹرپ پہ چلے گئے، کوئی کسی جگہ پہ چلے گئے. ہمارے ہاں تو انٹرٹینمنٹ چلے یہ چلتی ہے. پھر انٹرٹینمنٹ سے بڑھ کر کچھ جگہ پر یہ ہے کہ نائٹ کلبز میں اکٹھے ہوا جائے، میوزک ہو، ناچ ہو، ڈانس ہو، گانا ہو. اس سے بڑھ کر اور انٹرٹینمنٹ کیا ہے؟ بہت سارے لوگ کفار یورپ امریکہ وغیرہ میں، شاید کچھ مسلمان بھی ہوں، بیچ پر جاتے ہیں اور پتہ ہے ہمیں کہ وہاں کون سی انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے. تقریباً بے لباس ہو کر، بکنی میں، اس لباس میں آ کر وہ وہاں پر بالکل پڑے ہوئے ہوتے ہیں، اور کچھ بالکل برہنہ لباس میں وہاں پہ پڑے ہوئے ہوتے ہیں. یہ کیا ان کی انٹرٹینمنٹ ہے؟ اور کچھ کی انٹرٹینمنٹ اس سے بھی زیادہ ہے. تو جناب غامدی صاحب، یہ کس انٹرٹینمنٹ کو حلال قرار دے رہے ہیں؟ یہ کون سا اسلام پھیلایا جا رہا ہے اللہ کے نام پر؟ کچھ تو خیال کیجیے. اور پھر یہ کہنا کہ اس کے علاوہ صرف کھانے پینے کی چیزوں کے علاوہ صرف یہ پانچ چیزیں حرام ہیں، اگر تو اصولی بات ہے پھر تو ٹھیک ہے. اگر آپ تعداد گنوانا چاہتے ہیں کہ چونکہ ان میں میوزک نہیں ہے اس لیے وہ حلال ہے، ان میں گانا بجانا نہیں ہے اس لیے وہ حلال ہے، تو اللہ کے بندے یہ پیچھے سورۃ الانعام میں آیت 151، آیت 152، 153، اس میں ہم ابھی پڑھ کر آئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے 10 چیزوں کو حرام قرار دیا. 10 چیزوں کو گنتی کر کے، ان میں دو تین چیزیں اس آیت میں بیان ہوگی لیکن کچھ چیزیں اس کے علاوہ ہیں. کھانے پینے کے علاوہ کیا صرف یہ چیزیں حرام ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خالہ اور بھانجی ایک نکاح میں جمع نہیں ہو سکتی، حلال نہیں ہے. دو بہنوں کو ایک نکاح میں رکھنا لا یحل، حلال نہیں ہے. قرآن کریم کی کوئی 30 کے قریب آیات میں اللہ تعالیٰ نے کچھ احکامات دیے یہ کہہ کر لا یحل لکم، تمہارے لیے یہ حلال نہیں ہے، تمہارے لیے یہ حلال. لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا، تم خواتین کے زبردستی ان کے تم وارث بن جاؤ، یہ حلال نہیں ہے. کیا صرف یہی چیزیں حرام ہیں؟ باقی سب حلال ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری میں، لا یحل لمرأة، کسی خاتون کے لیے یہ حلال نہیں ہے جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہو کہ وہ اپنے محرم کے بغیر سفر کرے ایک دن اور رات کا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی خاتون کے لیے لا یحل، یہ حلال ہی نہیں ہے. کون سی چیز؟ کہ وہ کسی کے مرنے پر 3 دن سے زیادہ سوگ کی کیفیت میں رہے سوائے اپنے خاوند کے. اپنے خاوند کے فوت ہونے پر وہ 40 دن، 4 ماہ 10 دن وہ سوگ کی کیفیت میں رہے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری میں، لا یحل للمسلم ان یہجر اخاہ فوق 3 لیال، کسی مسلمان کے لیے حلال ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے کسی مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ قطع تعلق رکھے، بول چال بند رکھے. تماشا نہیں ہے یہ دین کا؟ ہر چیز ہی حلال ہے. نہیں بھائی، یہ 5 چیزیں حرام ہیں، باقی سب جائز ہے. اور کیا اتنا یہ جو میوزک ہے کیا اس میں نہیں آتا؟ نہیں، وہ کہتے ہیں کہ نہیں، کچھ میوزک ایسے ہوتے ہیں جس میں گناہ نہیں ہوتا، کچھ میوزک میں گناہ ہوتا ہے، فحاشی ہوتی ہے، گناہ اور فحاشی نہ ہو تو وہ میوزک ٹھیک ہے. یہ بالکل ایسا ہی ہوا کہ کچھ چوری جائز ہے، کچھ چوری حرام ہے. وہ چوری جو مسجد میں فنڈ دینے کے لیے کی جائے وہ حلال ہے، وہ چوری جو کوئی حرام چیز کھانے کے لیے کی جائے وہ حرام ہے. بھائی جس چیز کا نام چوری ہے نا وہ حرام ہے، جس چیز کا نام میوزک ہے اس کو اسلام نے حرام قرار دیا ہے. قرآن کریم کی آیات، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اس بات پر شاہد ہیں. آئمہ سب اس بات پر جمع ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سب ٹھیک ہے. تو امت میں اس سے پہلے یہ میوزک کو حلال قرار دینا یہ کسی نے نہیں کہا تھا سوائے ان کچھ صوفیوں نے، غالی صوفیوں نے، جنہوں نے اس میوزک، اس ڈول اور اس کی تھاپ پر رقص کرنا حلال قرار دیا، میوزک حلال قرار دیا، اور پھر وہ اسی سلسلے سے ہوتے ہوتے کہاں جا پہنچے،
وہ وحدت الوجود کے قائل ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ ہر چیز میں اللہ موجود ہے، اور اس کی اصل یہ تھی کہ دنیا میں کوئی حرام چیز ہے ہی نہیں، سب چیزیں حلال ہیں، یہاں تک انہوں نے یہ کہا کہ بیوی بہن ماں ان میں کوئی فرق نہیں ہے، یہ سب کی سب حلال ہیں، دنیا میں کچھ حرام ہے ہی نہیں۔ یہ کلمہ پڑھنے والے لوگ اور بہت سارے صوفیہ، غالی صوفی، انہوں نے اباحیت کا یہ عقیدہ انہوں نے رکھا وحدت الوجود کی وجہ سے کہ دنیا میں ہر چیز ہی حلال ہے، جن لوگوں پر پھر اہل علم نے بالاتفاق ان کے قتل کا فتویٰ دیا، اور ایسے بہت سارے لوگوں کو قتل کیا گیا، ابن عربی ان میں سب سے نمبر ون پر تھا، اور بھی کئی لوگ تھے۔ یہ اصل میں وہ راستہ ہے غامدی صاحب نے جس کو اپنایا ہے کہ ہر چیز ہی حلال قرار دیے جا رہے ہیں۔ سود غامدی صاحب کے نزدیک ایک شکل بس حرام ہے، باقی سب حلال، میوزک حلال، مسافہ کرنا حلال، باقی بھی باقی کیا چیز رہ گئی ہے، اور آہستہ آہستہ ابھی تو ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ہدایت دیں، ان کو بھی ہدایت دیں، استقامت دیں ان کو، ہدایت پر اللہ ان کو ہدایت دے دیں۔ ابھی پتہ نہیں کتنی عمر ان کی باقی ہے، ہم ان کے لیے دعا گو ہیں۔ ابھی پتہ نہیں کون کون سی حرام چیزیں اور حلال ہونا باقی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، ستاروں سے آگے آسماں جہاں اور میاں فن۔ یہ شاعری میں غلطی کرنا بھی بہت غلط بات ہے، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ کی نہیں، دف کا لیتے ہیں، دف کا کسی طرح سے مل جاتا ہے کوئی ثبوت، دف کا مطلب ہے کہ آپ کوئی ایسی چیز بجا رہے ہو کہ آواز بس صرف آواز پیدا ہو رہی ہے، ڈھم ڈھم ڈھپ ڈھپ، اس طرح کی آواز ہو، کوئی میوزک کوئی کچھ نہ ہو۔ اور وہ بھی اہل علم اس پر تحقیق کی تو پتہ یہ چلا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ جگہ پر چھوٹی بچیوں کو، خواتین کی گیدرنگ ہو، اس میں یہ دف بالکل ٹھیک ہے، مردوں کے لیے کسی جگہ پر ثابت نہیں ہے۔ چلے دف پر ہم آ جاتے ہیں، دف کے علاوہ باقی جن چیزوں کے نام آیا سریحن، میوزک انسٹرومنٹس کے، طبلہ اس کے نام آئے ہیں، سرنگی اس کے نام آئے ہیں جس سے میوزک پیدا ہوتا ہے، تو ہمیں صحابہ کا عمل پتہ چل گیا، ان کا علمی جو اس کے بارے میں اقوال ہیں وہ پتہ چل گئے، جس کے باوجود کوئی شخص یہ کہے تو کتنی ماڑی بات ہے۔ اور اس آیت کا دیکھیں انہوں نے ترجمہ میں، حالانکہ جو ترجمہ انہوں نے کیا ہے اس ترجمے کے مطابق اصل یہ آیت ان کے خلاف ہے، وَأَن تَقُولَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اللہ نے تم پر یہ چیز بھی حرام قرار دی ہے کہ تم ہر چیز کو حلال قرار دیتے جاؤ جو اللہ نے حلال قرار نہیں دی۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ جی جی، یہ آیات میں اس طرح کی جو واقعی یہ مانوی تعریف کے زمرے میں یہ چیزیں آ سکتی ہیں، اور یہ یقیناً یہودیوں کا وصف ہے، ان کا وصف نہیں۔ ہمارے نوجوان بھائی بھی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کیسے ہیں، اللہ کے بندو اسلام کیا ابھی شروع ہوا ہے، اسکالر کیا یہی آئے، اس سے پہلے کوئی اسکالر نہیں تھا، پیچھے تو دیکھ لو کوئی ہماری کوئی بیس بھی تھی یا نہیں۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس پیچھے جو لوگ تھے نا آئے نہیں، بس دنیا سے گزر گئے، کوئی علم نہیں تھا، کوئی کچھ نہیں تھا، تو اب جو ہے نا وہ عالم آئے ہیں۔ صحیح کیا وہ کہتے ہیں غلطی پڑھتے، ایک مولانا صاحب کو سنا، وہ بڑی اچھی بات کہتے تھے، کہہ رہے تھے کہ یہ جو غامدی صاحب والا سلسلہ ہے آپ ان کے پیچھے چلیں گے تو آپ ہر چیز کے بارے میں کہیں گے یہ بھی حلال ہے، یہ بھی حلال ہے، یہ بھی اسلام میں نہیں ہے، یہ بھی اسلام میں نہیں ہے، یہ بھی اسلام میں نہیں ہے۔ کہتے ہیں ان کے پیچھے چلنے کی وجہ سے آپ کو بہت ساری چیزیں اسلام سے نکالنی پڑیں گی، تو آپ ایک چھوٹا سا کام کیوں نہیں کرتے، ان کو اسلام سے نکال دیں، پورا اسلام تو بچ جائے گا نا۔ تو وہ یہ انٹرٹینمنٹ ہے، یہ جائز ہے بھائی، یہ جو انٹرٹینمنٹ ہے نا، یہ جو ہم کر رہے ہیں یہ جائز ہے۔ اب اسلام میں، اب سوال پر واپس آتے ہیں، میوزک، موسیقی اور انٹرٹینمنٹ کیا جائز ہیں؟ میوزک، موسیقی وغیرہ سب یہ چیزیں حرام ہیں، انٹرٹینمنٹ، یہ انٹرٹینمنٹ جائز ہے۔ اس سے پہلے سوال کرنے والا یہ بتائے کہ آپ کے نزدیک انٹرٹینمنٹ ہوتی کیا ہے؟ ہم جو ہے نا، ہم مولوی الحمدللہ، ہم مولوی انٹرٹینمنٹ کس کو کہتے ہیں؟ بھائی سارے لوگ اکٹھے ہوں، آؤ بیٹھ کر قرآن پڑھتے ہیں، قرآن سیکھتے ہیں، ہماری تو یہ انٹرٹینمنٹ ہے۔ اس سے آگے انٹرٹینمنٹ کیا ہے؟ بیوی بچوں کے ساتھ گھومنے پھرنے کے لیے نکل جاؤ، ہنسی کرو، مذاق کرو، یہ انٹرٹینمنٹ ہے ہماری، بالکل حلال اور جائز۔ اس کے آگے کیا ہے؟ دو چار جوان ملتے ہیں، کچھ جو تکڑے بابے ہیں وہ بھی بے شک ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، کیا کرنا ہے جی؟ ہائکنگ پہ جانا ہے، ہائکنگ میں جائیں گے، کھانے پینے کی چیزیں ساتھ لے جائیں گے، وہاں پر کیا کریں گے؟ وہاں پر جا کر کھیلیں گے بھی، وہاں پر جا کر کچھ دعائیں بھی یاد کریں گے، کچھ نصیحت بھی ہوگی، اور نمازیں بھی پڑھیں گے، کچھ اسلام بھی سیکھیں گے اور مزہ بھی کریں گے، یہ انٹرٹینمنٹ جائز ہے۔
خواتین کی انٹرٹینمنٹ بھی ایسی ساری جائز ہے. مردوں خواتین کا اکٹھے سفر کرنا جس میں پردے کی پابندیاں پوری ہوں محرم ساتھ ہوں وہ بھی جائز ہے. کسی جگہ پر آپ جا کر انٹرٹینمنٹ کے طور پر آپ کیمپنگ کرتے ہیں, آپ کچھ بھی کرتے ہیں, ٹھیک ہے, جائز ہے, پردے کا خیال رکھا جائے. تو یہ انٹرٹینمنٹ اسلام میں جائز ہے. انٹرٹینمنٹ کو واضح کیے بغیر یہ کہنا کہ انٹرٹینمنٹ اسلام میں حلال ہے, یہ اتنا بڑا فتنہ, کوئی عقل مند شخص یہ بات نہیں کہہ سکتا. کیونکہ معلوم ہے کہ انٹرٹینمنٹ کی جو تعریف ہے وہ مختلف جگہ, مختلف لوگوں اور مختلف ملکوں میں مختلف ہے, اور ان کو بقول ان کے دنیا میں سنا جاتا ہے. دنیا میں بہت سارے لوگ ان کو پسند کرتے ہیں. ظاہر جن لوگوں نے انٹرٹینمنٹ کرنا ہوتی ہے, جنہوں نے پارٹی آن کرنا ہوتی ہے, وہ تو سنیں گے ان کو. تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے اور ہماری حالتوں پر رحم فرمائے. اس لیے میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ ہمیں اہل علم کے ساتھ منسلک رہنا چاہیے اور کتاب و سنت کے ساتھ منسلک رہنا چاہیے, قرآن اور حدیث کے ساتھ منسلک رہنا چاہیے, پھر ہمیں دین کا مکمل پتہ چلے گا. غامدی صاحب جس چیز کو, جس حدیث کو اپنے فیور میں دیکھتے ہیں اس کو اپنے ساتھ لے لیتے ہیں اور کوٹ بھی کرتے ہیں, اور جو ان کی مخالفت میں ہوتی ہے اس کی کوئی ایسی عجیب و غریب تعویل کریں گے کہ عقل دنگ رہ جائے گی یا بالکل ہی اس کا انکار کر دیں گے. جیسے لا اسافح النساء, میں مسافہ نہیں کرتا ہوں خواتین سے, کیونکہ یہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل ہے, وہ نہیں کرتے, ہمیں تو نہیں منع کیا. حالانکہ دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی سختی بھی بیان کی اور واضح طور پر اس کے بارے میں اور بھی کئی احکامات ہیں. دیکھنا کسی غیر محرم کی طرف, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی فضل بن عباس رضی اللہ عنہ حجت الوداع کے موقع پر آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک خاتون آئی, خوبصورت تھی, وہ ان کی طرف دیکھے جا رہے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے چہرے کو پھیر دیا دوسری طرف. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی باتوں کا خیال رکھیں. اور پھر یہ کہ اگر اس طرح کی انٹرٹینمنٹ, میوزک بھی جائز ہے اور یہ بھی جائز ہے اور ڈانس بھی, رقص بھی جائز ہے, تو ذرا بتائیں کہ اسلام کی تاریخ میں, صحابہ میں, تابعین میں, تبع تابعین میں, کب کب کہاں کہاں اور کن کن صحابہ تابعین, تبع تابعین اور آئمہ کی نگرانی میں اس طرح کی مجالس ہوئی, دعوت دی جا رہی ہو کہ بھئی آؤ, فلاں شیخ, امام, محدث, صحابی آئے ہیں اور محفل رقص و سرود ہوگی, ڈانس ہوگا اور میوزک اس کے اوپر رقص ہوگا اور اس طرح سے ہوگا. لا حول ولا قوۃ الا باللہ, اسلام کا طریقہ ہی نہیں ہے, اسلام کے بالکل خلاف ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھیں اور اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں علم نافع نصیب فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.